बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम रिजवान अली है। लिटरेरी फोरम ऑफ नॉर्थ अमेरिका की जानिब से सबको सलाम, आदाब और खुश आमदीद। आज हम एक बहुत ही खास शायर को सेलिब्रेट करने के लिए जमा हुए हैं। 19 जुलाई 1974 में उनकी वफात हुई थी। आज 18 जुलाई है, तो मसरूफियत के बायस हम ये प्रोग्राम कल नहीं कर सकते, तो इसलिए हमने आज का दिन मुंतखब किया है। आप तमाम लोगों का बेहद शुक्रिया। ये प्रोग्राम रिकॉर्ड होगा, यूट्यूब पे अपलोड होगा और बहुत सारे लोग इस वक्त फेसबुक पे भी देख पाएंगे। आ, जनाब नजीब जमाल साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि इतनी मसरूफियत के बावजूद तशरीफ लाए और इस नशिस्त की सदारत कबूल की। हमारे साथ नामवर शायरा, हमारे अहद की अहम आवाज़ मोहतरमा मोना शहाब साहबा मौजूद हैं, जो अपनी राय से हमें मुस्तफीद करेंगी। कैलिफोर्निया से हमारे दोस्त, कलमकार, शायर और फनकार और आर्टिस्ट, बहुत कुछ इसके अलावा भी अभी हम उनके बारे में बताएंगे भी आपको। जनाब इरफान मुर्तज़ा साहब मौजूद हैं, वो भी अपनी राय से हमें नवाजेंगे। हम जी शुरू जी करते हैं। जरूर। मैं दो जी चार जरूर। तारुफी कलमात जनाब सागिर सिद्दीकी साहब के बारे में कहूँगा, और उसके बाद फिर हमने एक दोस्त हमारे आरिफ हलीम हैं, उनसे कहा कि सागिर साहब की कोई शायरी अपनी आवाज़ में वो बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पढ़ते हैं, सदाकार हैं, एक्टर हैं, थिएटर और फिल्म से भी ताल्लुक है, रेडियो और टीवी पे भी बहुत मशहूर शख्सियत हैं। तो उन्होंने हमारी नियाजी साहब की ख्वाहिश को पूरा किया और एक छोटा सा क्लिप हमें अपनी आवाज़ में भेजा, तो वो हम सुनेंगे। और उसके बाद मैं दावत दूंगा थोड़ी सी तक़दीम ताख़ीर की तब्दीली के साथ। पहले जनाब नजीब जमाल साहब को, क्योंकि उनकी कुछ मसरूफियात भी हैं और हम उन्हें सुनना भी ज़्यादा से ज़्यादा चाहते हैं। हमारे अहद की बहुत अहम आवाज़ है, मुफक्किर हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट चेयरमैन रहे हैं, उर्दू के प्रोफेसर हैं। उसके बाद मोहतरमा मोना शहाब साहबा, फिर मोहतरम इरफान मुर्तज़ा साहब को सुनेंगे। तो ये एक तरतीब है जिसको हम फॉलो करेंगे इंशाल्लाह। तो चराग तूर जलाओ, बड़ा अंधेरा है, है। वाह। जरा नकाब उठाओ, ओ बड़ा बड़ा क्या बात। अंधेरा है। वो जिनके होते हैं खुर्शीद आस्तीनों में, उन्हें हम्म। कहीं से बुलाओ। हाँ हाँ हाँ। क्या बात है। उन्हें कहीं वाह वाह वाह, क्या बात। क्या जनाब कह सागिर सिद्दीकी साहब 1928 में अम्बाला में पैदा हुए। उनका खानदान इंतहाई गुर्बत और कसमा पुरसी की हालत में जिंदगी गुजारता रहा। इनका खानदानी नाम पहले मोहम्मद अख्तर रखा गया, बाद में इन्होंने अपना कलमी नाम नासिर हिजाजी रखा। उसके बाद बहुत जल्द ही इन्होंने सागिर सिद्दीकी का नाम अपने लिए मुंतखब किया। 13-14 बरस की उम्र में वो अम्बाला से अमृतसर आ गए और यहाँ पे भी गुर्बत ने उनका साथ नहीं छोड़ा। तो लकड़ी की कंगियां बनाते थे उस हाय जमाने हाय में, हाय। और वो उन्होंने बनाना सीखा उस कम उम्री में। आ, इत्तेफाक के 1944 में पाकिस्तान बनने से 3 साल पहले, जब उनकी उम्र तकरीबन 16 साल रही होगी, तो एक ऑल इंडिया मुशायरा मुनक्कद हुआ अमृतसर में। और किसी ने कहा ये लड़का भी शायरी करता है, इसे भी सुने। तो उनकी आवाज में बलाका सोज, तरन्नुम, रवानी, शायरी ने अपना जादू जगाया, और उन्हें उस मुशायरे के बाद वो शोहरत मिली जो कम कम लोगों को नसीब होती है, और यही फिर उनका वसीला रोजगार भी बन गया।
تقسیم ہند کے بعد تقریباً 19 سال کی عمر ہوگی کہ وہ امرتسر سے لاہور تشریف لے آئے اور یہیں مقیم ہوئے. مشاعروں میں بلائے جانے لگے اور کئی روزناموں، ماہوار، ادبی جریدوں، ہفتہ وار رسالوں میں ساغر کی شاعری مستقل چھپنے لگی اور ان کا روزگار چلا. فلمی دنیا میں بھی متعارف ہوئے اور فلمی گانے بھی لکھے، لیکن یہ سلسلہ بڑا مختصر سا رہا، کیونکہ 19 سال کی عمر سے لے کے 24 سال کی عمر تک ہی وہ اپنی پیک کو انجوائے کر سکے، کیونکہ اس کے بعد انہیں نشے کی عادت نے آ لیا اور بہت ساری چیزوں میں وہ الجھے، جس میں بھنگ، شراب، چرس اور بہت کچھ تھا. نشے کی حالت میں بھی ان کی شاعری کمال کی تھی، لوگ آتے تھے، مشاعرے بھی پڑھتے تھے، لیکن ان کی صحت دن بدن خراب ہونے لگی. ان کی تصانیف میں ایک فہرست ہے: زہر آرزو، غم بہار، شب آگہی، تیشہ دل، لوح جنوں، سبز گنبد، مقتل گاہ، مقتل گل، اور پھر ان سب کا ایک کمپوزٹ کلیات ساغر کے نام سے بھی موجود ہے. جنوری 1974 میں انہیں فالج ہوا، اور جیسا کہ عرض کیا 19 جولائی 1974 میں تقریباً 6-7 مہینے کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. میانی صاحب کے قبرستان میں آسودہ خاک ہیں، اور ان کی شاعری کا اثر اب تک جاری ہے کہ ہر سال ان کی قبر پہ عرس ہوتا ہے. تو آئیے اپنے دوست عارف بحلیم کی آواز میں ان کی ایک مشہور غزل سنتے ہیں. میں تلخی حیات سے گھبرا کے پی گیا، غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پی گیا. کیا بات. اتنی دقیق شے کوئی کیسے سمجھ سکے، کیا بات. یزداں کے واقعات سے گھبرا کے پی کیا گیا. بات. کیا بات ہے. سبحان اللہ. چھلکے ہوئے تھے جام، پریشاں تھی زلف یار، واہ واہ. کچھ ایسے حادثات سے گھبرا کے پی گیا. واہ. میں آدمی ہوں، کوئی فرشتہ نہیں حضور، میں آج اپنی ذات سے گھبرا کے پی گیا. کیا بات. کیا بات. ساغر وہ کہہ رہے تھے کہ پی لیجئے حضور، ان کی گزارشات سے گھبرا کے پی گیا. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. بہت اچھا، بہت اچھا انتخاب. یہ تھے جناب عارف بحلیم، ہمارے انتہائی عزیز دوستوں میں. سوریا جبین صاحبہ نے اور جی ہاں، یہ تشریف لائیں گے کیلیفورنیا سے، اردو صاحبہ. اکیڈمی میں بڑی ایکٹیو ہیں. سالم صدیقی صاحب بھی شکاگو سے جوائن کیا ہے، بہت اچھے پوئٹ ہیں اور کئی تنظیموں کی نظامت کر رہے ہیں امین حیدر صاحب کے ساتھ. سوریا جبین صاحبہ بہت شکریہ، تشریف لائی ہیں، تھینک یو. قاضی حبیب صاحب بھی موجود ہیں. تو اب ہم آج کی نشست کے صدر اور ہمارے لیے انتہائی قابل احترام جناب ڈاکٹر نجیب جمال صاحب کی طرف چلتے ہیں کہ ہمیں مزید آگاہی دیں ساغر صدیقی صاحب کے بارے میں، ان کی شاعری کے بارے میں. آپ ایکس ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہیں اردو کے ملتان یونیورسٹی کے، الازہر یونیورسٹی کے،
बेशुमार एक मेरे पास बहुत लंबी फहरिस्त है जो अवार्ड्स और एजाज़ात इन्हें मिले हैं। इनमें तमगा इम्तियाज भी शामिल है, और इसके अलावा बहुत सारे इनाम हैं और बहुत सारी पोस्ट्स हैं जो उन्होंने संभाली हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जो उन्होंने बनाए हैं, चलाए हैं, और उन्हें इज्जत बख्शी है। जनाब नजीब जमाल साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं। हुजूर इरशाद। डॉक्टर नजीब से हम आज़ाद खां हैं कि उनकी मसरूफियत की वजह से वो हमसे पहले स्टेज पे आ रहे हैं, तो वो हमें अच्छा नहीं। नहीं, ये खुद मेरे ही कहने पर रियाज साहब ने और रिजवान साहब ने ये कदम उठाया है, चूंकि मुझे अभी थोड़ी देर बाद कनाडा से शिकागो के लिए निकलना है। मैं यहाँ मिल्टन में हूँ इस वक्त, तो इसलिए मेरे साथ मेरी बेटी और दामाद हैं, वो बिल्कुल इंतजार में बैठे हुए हैं। नहीं डॉक्टर साहब, आप लेकिन मैं बिल्कुल कोशिश बगैर करूंगा मुझे कि मैं भी एक बात अर्ज करती चलूं। नजीब साहब, आपको जी यकीनन याद होगा कि आपने हमारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी, और उस जी वक्त जी भी आप जी सफर में थे और गाड़ी में से जी आपने जी बिल्कुल गाड़ी में था मैं। जी चलिए, रजा फिर रूमी साहब, एक्शन डे पहले आज भी हो रहा है, यही समझ लीजिए। रजा रूमी साहब वो कर रहे थे उसको, जी कंडक्ट कर रहे थे, मुझे बिल्कुल याद है। जी बिल्कुल याद है। बहरहाल आपकी मौजूदगी हमारे लिए बहुत एजाज की बात है। बेशक बेशक। डॉक्टर साहब पहले सफर कर रहे थे गाड़ी में, अब वो जा रहे हैं शिकागो, तो रियाज साहब से मुलाकात होगी, फिर अंग्रेजी में जी होगी, जी होगी इंशाल्लाह Welcome to इंशाल्लाह। Chicago. Welcome to जी Chicago. जी Welcome to डॉक्टर साहब। Chicago. जी हाँ भाई थैंक यू डॉक्टर। वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो देखिए, सागर सिद्दीकी हमारी पूरी उर्दू शायरी की जो एक तारीख है और जो एक रिवायत है, उसमें बिल्कुल मुख्तलिफ, मुनफरिद और यगाना मालूम होते हैं। यानी बिल्कुल मुख्तसर सी जिंदगी, कुल 46 बरस की, और उसमें तलखी हयात, जिसका भी हम जिक्र कर रहे थे कि मैं तलखी हयात से घबरा के पी गया, तो उसकी चादर जो है वो उनके सर पर हमेशा तनी रही। यानी कोई एक लम्हा भी आसूदगी का उन्हें अपनी जिंदगी में मैसर नहीं आया। तो जो उनकी दीवानगी थी, उस दीवानगी में भी एक पुरअसरारियत मौजूद रही। ये जो दीवाने से दो चार नजर आते हैं, वाह, इनमें इनमें कुछ साहिब असरार नजर आते हैं। तो वो जगह जगह उनके यहाँ आप महसूस करेंगे कि उस दीवानगी के बावजूद, उस बेखुदी के बावजूद, और उस अज खुद रफ्तगी के बावजूद उनके यहाँ एक साहिब असरार का सा तस्वुर उनकी शख्सियत को देखकर पैदा होता है। अगर वो साहिब असरार ना होते, देखिए अभी जो जिक्र हो रहा था, चराग तूर जलाओ बड़ा अंधेरा है, जरा नकाब उठाओ बड़ा अंधेरा है, तो ये गजल मेहदी हसन खान साहब ने गाई। उसके बाद ये हिंदुस्तान में बहुत गाई गई, बड़ी मशहूर गजल है उनकी। तो एक वाकया इसी तरह का है कि जब ये गजल ऑल इंडिया रेडियो से नशर हुई, तो उस वक्त ऐलान ये किया गया, अनाउंस किया गया कि ये बड़े सगीर के मशहूर शायर सागर सिद्दीकी का कलाम सुनिए, ये कहा गया। उस वक्त ये लाहौर में एक जगह है सूतर मंडी,
یہ وہاں پر تھے اور ان کے کان میں وہ آواز جو ہے وہ آئی، اور جب انہوں نے یہ سنا کہ یہ مشہور شاعر ہیں بر صغیر کے، تو بے اختیار انہوں نے کہا کہ کاش کوئی اس بر صغیر کے مشہور شاعر کو آ کر دیکھے۔ اے، اس وقت گلے میں ایک پرانا سا ایک تھیلا تھا، اور یہ ان کی عادت تھی کہ اس تھیلے کے اندر وہ سگریٹ کی ڈبیاں جو ہیں ان کو کھول کر کے ان پر شعر لکھ کر کے اس میں ڈالتے رہتے تھے۔ تو یہ جو ان کا دیوانگی کا سا عالم تھا، اس میں وہ اندرون شہر جو تھا لاہور کا اس وقت کا، جس میں انارکلی شامل ہے، ایبٹ روڈ شامل ہے، پیسہ اخبار گلی شامل ہے، سرکولر روڈ ہے، تو یہاں وہ ادھر ادھر جو ہے وہ پائے جاتے تھے۔ تو یعنی جو ہم صاحب اسرار کی بات کر رہے تھے کہ ایک دنیا ان کو جانتی تھی، اور ان کا کلام جو تھا وہ خواص و عوام میں پاپولر بھی تھا بہت زیادہ۔ بہت سے نغمات بھی وہ لکھ چکے تھے، ابھی ہم پیچھے کی طرف بھی تھوڑا سا جائیں گے۔ آپ نے ایک گیت بڑا مشہور ہے ان کا سنا ہوگا، تیری الفت میں صنم دل نے واہ بہت درد سہے اور واہ، ہم چپ ہی رہے۔ اور ہم سب ریڈیو پر اگر آپ سنیں گے نا تو اس پر طفیل ہوشیار پوری کا نام لکھا ہوگا۔ اوہ یہ گیت جو ہے یہ ساگر صدیقی کا ہے، اور یہ مطلب کنفرم تحقیق شدہ ہے۔ اسی طرح سے یہ جو ہم سنتے ہیں، کراچی والے خاص طور سے واقف ہیں، سندھ والے واقف ہیں، وہ جو دھمال ہے، لال میری پت رکھیو بھلا جھولے بالکل لالن، ہیں سندڑی دا سیوندا لال شہباز قلندر۔ فقیر شہباز کا۔ یہ دھمال بھی ساگر صدیقی کی ہے، اور یہ پہلی مرتبہ 1956 میں ایک فلم عنایت حسین بھٹی صاحب نے بنائی تھی۔ اس فلم کا نام تھا جبرو۔ اس فلم کے اندر یہ نعت پہلی مرتبہ جو ہے یہ شامل کی گئی تھی، نعت یا دھمال۔ تو دھمال جو ہے، سوری میں نعت کہہ گیا، تو اس کے بعد یہ کوئی اتنی خاص وہ فلم نہیں چلی، فلاپ ہو گئی، تو ظاہر ہے وہ یہ دھمال بھی جو ہے پاپولر نہ ہو۔ پھر 1969 میں ایک فلم بنی تھی دلاں دے سودے، پنجابی فلم تھی۔ یہ جبرو بھی پنجابی فلم تھی۔ تو 1969 میں جو یہ فلم بنی تھی، اس میں جو نذیر علی ہمارے موسیقار تھے انہوں نے اس کی دھن بنائی، اور میڈم نور جہاں نے اس دھمال کو گایا، اور پھر یہ دھمال جو ہے یہ پورے بر صغیر کے اندر پاپولر ہوئی، اور بہت ساری فلموں میں یہ دھمال جو ہے یہ گائی جاتی ہے۔ تو اب یہ دھمال جو ساگر نے لکھی، اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ دو چیزیں آپ کو نمایاں نظر آئیں گی۔ ایک تو اس میں جھولے لالن، اور دوسرے لال شہباز قلندر۔ یہ دو تصوف کی ہمارے یہاں روایتیں ہیں بر صغیر میں، کہ جو ایک ہندو مذہب سے کی ایک شاخ ہے وہاں سے نکلی، اور ایک مسلم کلچر سے جو مسلم تصوف ہے، تو یہ دونوں آپ کو یکجا نظر آتے ہیں۔ اب یہ کوئی معمولی شاعر یہ مصرے یا یہ اشعار نہیں لکھ سکتا جب تک اس کو پوری ایک تاریخ کا اور پوری ایک روایت کا اس کو علم نہ ہو۔ اسی طرح سے جب آپ نے شاید سنا ہو لائل پور کاٹن ملز میں، اچھا اتفاق ایسا ہے کہ میری پیدائش اسی لائل پور کاٹن ملز کی ہے، اور میں نے وہاں جو سالانہ میلہ ہوتا تھا اس پر ایک مشاعرہ ہوا کرتا تھا۔ تو میری پیدائش ہے 1952 کی، اور جس واقعے کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ 1958 کا واقعہ ہے۔ میں 6 سال کا تھا، اور میرے والد کو بہت شوق تھا شاعری کا، تو میں بھی
उस मुशायरे में मौजूद था, बल्कि मैं अहमद नदीम कासमी साहब को भी एक दफा मैंने बताया कि आपकी जो नज्म है पत्थर, बड़ी मशहूर उनकी नज्म है। रेत से पुतला बना है मेरे अच्छे फनकार, एक लम्हे को ठहर मैं तुझे मैं तुझे पत्थर ला दूं, कौन से रंग का पत्थर तेरे काम आएगा, सुर्ख पत्थर जिसे दिल कहती है बेदिल दुनिया, या वो पथराई हुई आंख का नीला पत्थर जिसमें सदियों के तहय्युर के पड़े हों डोरे, एक इंसाफ का पत्थर भी तो होता है मगर हाथ में पेशाए जर हो तो वो हाथ आता है। तो वो ये नज्म मैंने वहां सुनी। मैं कासमी साहब से जब मिला पहली मर्तबा तो मैंने उन्हें बताया कि मैंने ये नज्म आपकी जब आपने पहली मर्तबा सुनाई थी तो मैं वहां था। तो वो मुझे हमेशा तारुफ कराते थे दोस्तों से कि ये मेरी नज्म का पहला सामे है। वाह। तो मेरे लिए एजाज की बात है। तो उसी मुशायरे में 1958 में जिगर मुरादाबादी उस मुशायरे की सदारत कर रहे थे और सागर सिद्दीकी भी उस मुशायरे में मौजूद थे। अच्छा, ये जो मुशायरा होता था इसमें हिंदुस्तान से भी शायर बुलाए जाते थे, तो जिगर साहब आए हुए थे। इसी तरह जोश मलियाबादी भी उस मुशायरे में थे, असगर गूंड भी उस मुशायरे में थे, और हमारे यहाँ से फैज साहब, नदीम साहब, नदीम अहमद नदीम कासमी, ये सब लोग थे उस मुशायरे में। तो वो जो मुशायरा था उसमें जो नज्म जो मिसरा तरा था वो था जोश साहब का, जिगर साहब का ही था कि सजदा गाहे इश्क पर नक्शे पा होता नहीं। तो ये उन्होंने मिसरा तरा था। जब सागर की बारी आई तो सागर ने जो गजल पढ़ी वो मैंने एक जगह नोट की है। एक देखिए जरा इसमें नजाकत देखिए, शायरी की शेरी नजाकत जिसे हम कहते हैं। एक वादा है किसी का जो वफा होता नहीं, एक वादा है किसी का जो क्या होता नहीं। वफा होता नहीं, वरना इन तारों भरी रातों में क्या होता नहीं क्या होता है, वाह। क्या बात। है। जी में आता है उलट दूं उनके चेहरे से नकाब, हौसला करते हैं लेकिन हौसला होता नहीं। होता है, ये क्या खूबसूरत। अब इसमें देखिए जरा नजाकत देखिए इसमें कि अ, इश्क का तस्करा है और उसमें भी ये बताया गया है कि एक वादा है किसी का जो वफा होता नहीं, और फिर तारों भरी रात का जिक्र है जो शबे विसाल की तरफ इशारा करती है। तो ये नजाकत है शायरी की। जी। इसमें सागर को बड़ा कमाल हासिल था। तो जो बात मैं कहना चाह रहा था वो ये थी कि जिगर साहब ने उस मुशायरे के अंदर खड़े होकर ये ऐलान किया कि अगरचे मिसरा तरा मेरा दिया गया है, लेकिन सागर ने जो गजल पढ़ी है वो मेरी गजल से बहुत आगे की है। वाह। बड़ी बड़ी बात। और बहुत इस तरह उन्होंने यानी खड़े होकर जिगर साहब ने उनको एक तरह से खराज तहसीन पेश किया। तो जाहिर है कि एक मामूली शायर वो नहीं था। अपनी तमाम तर मजजूबियत के बावजूद, अपनी तमाम तर फकीरी के बावजूद, और फकीरी का क्या अंदाज है वो भी हम सब जानते हैं। वो बड़ा मशहूर वाकया है कि एक उन्होंने नज्म लिखी सागर में, उसका ये मिसरा बड़ा मशहूर हुआ था, किया है सब्र जो हमने हमें अयूब मिला, वाह। किया है सब्र जो हमने जो हमने हमें अयूब मिला। ये बड़ी मशहूर हुई उनकी नज्म। तो ये जाहिर है शायरों का कलाम तो पहुंचता है हर जगह, तो अयूब तक भी ये बात पहुंची और ये नज्म पहुंची। शायद किसी ने, अल्ताफ गौहर ने या किसी ने उन तक पहुंचाई होगी। तो
ایوب نے کہا کہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. جب وہ لاہور آئے تو اس وقت ملک امیر محمد خان گورنر تھے، نواب آف کالا باغ، بڑے دبنگ گورنر تھے. تو انہوں نے یہ ان کو بلانے کے لیے شاید کسی ایس ایس پی کو کہا ہوگا یا کسی آئی جی ڈی آئی جی کو کہا ہوگا، لیکن ساگر کہاں ملتے، نہ ان کا کوئی گھر نہ کوئی ٹھکانہ. اور یہ جو میں نے 4 5 6 جگہ بتائی ہیں، ان علاقوں میں وہ کہیں نہ کہیں گھومتے پھرتے نظر آتے تھے. تو ایک پان کی دکان پر بیٹھے ہوئے تھے جب وہاں کچھ پولیس کے ہرکارے جو ہیں وہ پہنچے پوچھتے پاچھتے، اور انہیں پیغام دیا کہ انہیں صدر ایوب نے طلب کیا ہے گورنر ہاؤس میں. تو انہوں نے ظاہر انکار کر دیا کہ میں تو بادشاہوں سے نہیں ملتا. لیکن چونکہ ظاہر ہے وہ پولیس کے ہرکارے تھے اور انہوں نے کہا کہ آپ کو ہر صورت میں چلنا ہوگا، تو یہ چپک کر بیٹھ گئے ایک سٹول پر، اور انہوں نے اپنے اسی پرانے سے تھیلے سے ایک سگریٹ کی جو ڈبیا ہے اس کا وہ کاغذ نکالا، اور اس پر وہ شعر لکھا جو ان کا مشہور شعر ہے: جس دور میں لٹ جائے چاہے فقیر فقیروں کی آئی، کمائی، ہے اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی. تو یہ پھر انہوں نے ان کو لکھ کر کے بھیجا. اب یہ جب وہاں بات پہنچی اور گورنر کو معلوم ہوا تو انہیں بہت سخت طیش آیا کہ وہ کیوں نہیں آئے. لیکن اس کے باوجود وہ کیا کر سکتے تھے؟ کسی ان کو اٹھا کر بھی لاتے تو ظاہر ہے کہ وہ کچھ بات مناسب نہیں تھی. تو بہر صورت کہنے کا مطلب یہ ہے کہ محمد اختر جو 1928 میں پیدا ہوتا ہے امبالہ میں. ابھی آپ نے رضوان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ انہوں نے پہلا اپنا جو تخلص تھا وہ ناصر حجازی رکھا. تو ذرا غور کریں ہم اس بات پہ کہ امبالہ میں پیدا ہوئے، ان سے 3 سال پہلے ناصر کاظمی پیدا ہوئے 1925 میں. اور آپ حیران ہوگے کہ دونوں نے تقریباً ایک جیسی عمر پائی. وہ 3 سال پہلے پیدا ہوئے تھے اور ساغر سے 2 سال پہلے مر گئے. 47 سال ناصر کاظمی زندہ رہے اور 46 سال یہ زندہ رہے ساغر. اور دونوں امبالہ میں پیدا ہوئے، دونوں ہجرت کر کے آخر پاکستان آئے. دونوں بے گھری اور بے زری، اور ان کے یہاں جو ایک وہ نظر آتا ہے. تو یہ سارا عمل اگر آپ دیکھیں گے تو دونوں کے یہاں جو درد اور غم کی کیفیت ہے وہ یقیناً ہماری اردو شاعری میں میر صاحب کی دین ضرور ہے، مگر دونوں کے یہاں جو تلخی حالات کا تجربہ ہے اس تجربے نے ان کی شاعری کے اندر اداسی کی کیفیت کو مجسم کیا ہے. یہ دونوں شاعر جو ہیں ہمارے یہاں اداسی کے شاعر ہیں، غم کے شاعر ہیں. اور اس میں اگر تھوڑا سا آپ اضافہ کر لیں تو ساغر جو ہیں وہ بے گھری کے شاعر بھی ہیں، یعنی انہیں تمام عمر گھر نصیب نہیں ہوا. امرتسر کا بھی ذکر ہوا، کنگھی بناتے تھے وہاں پر، مشقت کرتے تھے. اور وہ جو شعر ہے حسرت کا کہ ایک طرفہ تماشا ہے مشق سخن جاری، چکی کی مشقت. اور اگر آپ کے ذہن میں آتا ہو مسعود مفتی کا افسانہ کنگھی والا بہت معروف افسانہ ہے، شاہکار افسانہ ہے. وہ بھی کہیں نہ کہیں آپ محسوس کریں گے کہ ساغر صدیقی اس افسانے کے اندر جو ہے کہیں نہ کہیں موجود ہے. تو کوئی معمولی آدمی نہیں تھا. پاکستان بننے کے بعد جب پاکستان میں آئے تو یہ لکھا ہے ان کے جو تحقیق کرنے والے کہ وہ بوسکی کی قمیض پہنتے تھے اور پینٹ پہنتے تھے، گھونگھرے والے بال تھے، جوانی کا زمانہ تھا، بہت پتلے دبلے تھے، خوبصورت معلوم ہوتے تھے.
हाय हाय। और जैसे मुशायरों का मैंने जिक्र किया कि जोश साहब जैसा जिगर साहब जैसा आदमी भी उनके लिए खड़ा हो गया, तो एक जमाना उनका मोतरफ हुआ, फिल्मों में वो गीत लिखने लगे। लेकिन एक उनसे बड़ी गलती हुई, गलती तो नहीं कहना चाहिए, वो तो उनका पैशन था। उन्होंने यहाँ आकर एक अदबी रिसाला जारी किया, और वो अदबी रिसाला जो था कोई माहनामा या 3 माह के बाद या 6 माह या साल बाद शाया नहीं होता था, हर हर यानी एक हर हफ्ते वो शाया होता। उसकी वजह से वो इतने मकरूज हो गए कि वो रिसाला भी बंद हो गया, और फिर उनके हालात जो हैं वो बद से बदतर होते चले गए। होटलों में, सस्ते होटलों में कयाम करना शुरू किया। वहाँ जो फजा होती है, माहौल, जो लोग और जो मुसाहिबत होती है, उसने उन्हें सस्ते नशे की तरफ माइल किया। फिर एक वक्त आया कि होटल से भी निकाले गए। जब होटल से निकाले गए तो गलियां, बाजार, दुकानें, दुकानों के थड़े, फुटपाथ, ये सब उनका ठिकाना बने। और एक और बात उनकी जिंदगी में कि एक आवारा कुत्ता भी उनके साथ था, जो हर वक्त हर दम उनके साथ रहता था। और वजह उसकी ये थी कि पहले वो उसको खिलाते थे, फिर खुद कुछ खाते थे। हाय हाय। और जब फौत हुए हैं तो उसके जिस जगह पर वो फौत हुए हैं, ठीक उसके 1 साल बाद उसी वक्त उसी मकाम पर वो कुत्ता भी आकर मरा है। हाय हाय। हाय। तो इस तरह से जो है वो अ, वक्त उन्होंने गुजारा है। और जब अयूब खान ने उनको बुलाया था और वो नहीं गए, तब भी उन्होंने एक गजल लिखी, बड़ी कमाल की गजल है कि वो बुलाएं तो क्या तमाशा हो, और हम ना जाएं तो क्या तमाशा हो। क्या ये बात। पूरी पूरी गजल उनकी बड़ी कमाल की गजल है। तो कह रहा ये चाहता हूं कि जो उनकी शायरी का जो सत है, उनकी शायरी का जो इत्र है, वो उसकी खुशबू जो है वो चार दांग आलम में फैली। यानी अगर वो फुटपाथ पर भी बैठते थे तो महफिल सज जाती थी, मुशायरा बर्पा हो जाता था। और ऐसी ऐसी गजलें उन्होंने लिखी हैं, मसलन उस गजल के बगैर तो शायद उनका तस्करा मुकम्मिल मुकम्मिल ना हो कि है दुआ याद फिर दुआ मगर याद। हर्फ दुआ याद नहीं है। तो और इसी में जिंदगी जबरे मुसलसल की तरह काटी है, हाय हाय। जाने किस जुर्म की पाई है सजा याद नहीं। और हमने पलकों से दरे यार पे दस्तक दी है। क्या बनता है। या इसी तरह से जो आओ एक सजदा करें आलम मदहोशी में, लोग कहते हैं कि सागर को खुदा याद नहीं। तो बहुत सारी बातें हम कर सकते हैं उनके बारे में, चूंकि उनकी शायरी का जो मखसूस आहंग है, उस आहंग ने नौजवान नस्ल को बेपनाह मुतासर किया। उनकी जो शायरी का अंदाज है और उनकी जो लफ्जियात हैं, और जो एक शायरी में एक आहंग के साथ उसकी जो गूंज और उसकी इको है, उसके साथ जो एक बहाव होता है, जो एक रचाव होता है, जो एक फ्लो होता है, वो बहुत कम लोगों के यहाँ वो पैदा होता है। ये रचाव जो है ये बड़ी रियाजत के बाद पैदा होता है। वो जो एक शेर है कि जमाले शेर को एक उम्र का रियाज है शर्त, हम्म। ये हर नवाए खरोशा की दस्तरस में नहीं। क्या बात बात है। अच्छा शेर तो, है। क्या तो बात। जमाले शेर को पैदा करने के लिए एक उम्र का रियाज और एक उम्र की जो एक प्रैक्टिस है वो भी अपनी जगह, लेकिन वो शायरी का जो एक की जो एक रिवायत है, उस रिवायत को जदीद तर बनाना। मसलन मुझसे अगर कोई पूछे कि हमारे यहाँ जदीद उर्दू गजल का नुमाइंदा कौन है, तो मैं समझता हूँ कि नासिर
اور सागर, ये दो ऐसे लोग हैं जिन्होंने जदीद उर्दू गजल की रिवायत को, 20वीं सदी की हिस्सियत को, 20वीं सदी के तजुर्बे को, 20वीं सदी की तलखियों को, जो एक यानी जहर घोलती हैं जिंदगी में, उसको जो जबर मुसलसल की एक कैफियत है, उसको इन दो लोगों ने जिस तरह बयान किया है, फिर गजल का ढब, गजल का रास्ता और गजल का उसलूब जो है वो तय हो गया और गजल दोबारा जिंदा हुई। हम हसरत का नाम लेते हैं कि उन्होंने इह्या किया। हसरत को मैं समझता हूँ कि वो हमारी उर्दू गजल की जो कदीम रिवायत चली आ रही थी उसके आखिरी बड़े शायर हैं। उसके बाद जो एक नया लहजा पैदा हुआ, उस नए लहजे की इब्तिदा फिराक गोरखपुरी ने की। फिराक गोरखपुरी के बाद मुझे ये दो लोग ऐसे, उर्दू गजल की मैं बात कर रहा हूँ, उर्दू गजल में ऐसे लोग नजर आते हैं जिन्होंने जदीद तर गजल को और जदीद तर जहन को मुतासिर किया है। तो बहुत सारे बातें मैंने नोट की थी, मैं उनको सबको छोड़ता हूँ, सिर्फ कुछ कुछ अशार में उनके, मसलन अभी मैंने एक पोस्ट लगाई थी कुछ दिन हुए, 3-4 दिन हुए, उसमें मैंने एक शेर लिखा था सागर का। हादसों की हादसों की न आंख खुल जाए, हादसों की नाक खुल जाए। न आंख खुल जाए, हसरते सोगवार चुप हो जा, हसरते सोगवार चुप। अच्छा, मुझे एक ख्याल आया जब मैंने ये शेर लिखा, तो मुझे ये ख्याल आया कि ये तो, अगर हम इसको जॉन साहब के अंदाज में पढ़ें इस शेर को, तो ये जॉन का शेर मालूम होगा, जॉन एलिया। ये पूरी गजल अगर आप इसको देखेंगे, तो अगर जॉन साहब कोई भी उसको उस अंदाज से पढ़े, तो मुझे एहसास हुआ कि सागर के यहाँ उसकी लफ्जियात में, उसके आहंग में तो बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जो बहुत से बाद में आने वाले शायरों ने, और उन शायरों में जाहिर है जॉन साहब का नाम बहुत मुनफरिद हमें दिखाई देता है। एक पूरी इस दौर की एक नस्ल जो है वो उनसे मुतासिर नजर आती है, उनके रखे हुए नाम लोग रख करके मारूफ हो रहे हैं। तो वो कहीं ना कहीं एक एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं छूट पड़ना, छूट। तो वो जो एक ऑफ शूट है उनकी शायरी की, सागर की, वो कहीं ना कहीं हमें जदीद उर्दू गजल में तमाम उन शायरों के यहाँ नजर आएगी जो किसी ना किसी एतबार से हमें मुनफरिद जो है वो नजर आते हैं। तो ये मैं कुछ शेर सुना के आपसे इजाजत लूंगा। कुछ मैंने इंतखाब किया था उनके अशार का। ये जो दीवाने से दो चार नजर आते हैं, वाह, इनमें कुछ साहिब असरार नजर नजर आता आते हैं, और मेरे दामन में शरारों के सिवा कुछ भी नहीं, आप फूलों के खरीदार नजर आते हैं। क्या बात। क्या बात है, हश्र में बहुत कौन गवाही मेरी देगा सागर, सब तुम्हारे ही तरफदार नजर आते हैं, तरफदार नजर आते हैं। सब exactly, तुम्हारे ही exactly, तरफदार नजर रफ्तार आते हैं। नजर आते। वाह, चंद लोगों ने, अब ये देखिए वो जो तरक्की पसंदी हमारे यहाँ, चंद लोगों ने अगर महल बना रखे हैं, वाह इसका मतलब नहीं कि शहर में गुर्बत कम है। वाह वाह, वाह वाह चंद लोगों ने अगर महल बना महल बना रखे हैं, रखी। इसका मतलब नहीं कि शहर में गुर्बत कम है। और क्यों ना हम छोड़ चलें शहर की रौनक सागर, वैसे भी अब इसे अपनी जरूरत कम है, क्या वाह, वैसे वाह, भी अब बहुत इसे ज्यादा। अपनी जरूरत कम है। क्या और उनकी फकीरी का एक शेर मुझे बड़ा पसंद आया, कभी तो आओ, एक हमारा पुरानी गजल का एक शेर है, कदीम गजल का,
बुलाते तो हैं बज़्म में मुझको अक्सर, मगर मैं नहीं अब वहां जाने वाला, कि अक्सर बुलाया, बुलाकर बिठाया, बिठाकर उठाया, उठाकर निकाला। वाह तो क्या बात। मुझे ये शेर कहीं मैंने देखा था, बहादुर शाह जफर से मंसूब था। तो अब ये सुनिए जरा, सागर का शेर सुनिए। कभी तो आओ, तभी तो बैठो, हाँ कभी तो आओ, कभी तो बैठो, कभी तो देखो, कभी तो पूछो। क्या मिसरा है, वाह वाह वाह। कभी तो आओ, कभी तो बैठो, कभी तो देखो, कभी तो पूछो, तुम्हारी बस्ती में हम फकीरों का हाल क्यों सोगवार सा है। क्या बात। वाह तुम्हारी वाह। बस्ती में हम फकीरों का हाल क्यों क्यों सोगवार सोगवार सा है। वाह। अच्छा, हम हर दौर में महफिलों के उजड़ने का जिक्र करते हैं, गालिब के यहाँ भी था, जो तेरी बज़्म से निकला सो परेशान निकला। तो अभी तक वो सूरत हाल जो है वो मुस्तकिल चली आ रही। महफिलें लुट गईं, जज्बात ने दम तोड़ दिया, वाह और साजे खामोश हैं, नगमात ने दम तोड़ दिया। वाह अनगिनत महफिलें महफिलें महरूम चरागा हैं अभी, कौन कहता है कि जुल्मात ने दम तोड़ दिया। वाह अनगिनत महफिलें महरूम चरागा हैं अभी, कौन कहता है कि जुल्मात ने दम तोड़ दिया। और जिससे अफसाना हस्ती में तसलसल था कभी, जिससे अफसाना हस्ती में ऐसा तसलसल था कभी, उन मोहब्बत की रिवायात ने दम तोड़ दिया। हाय हाय आदाब मोहब्बत के तकाजे सागर, क्या लब हिले और शिकायत ने दम तोड़ दिया। दम तो तो आप देखिए, ये जमीनें भी ऐसी हैं, ये जमीनें भी ऐसी हैं जो जो बहुत पॉपुलर रही फिर बाद में, सागर के बाद। यानी एक रिवायत साज शायर जो है, उसके यहाँ जो तजुर्बा है, टीएस इलियट का ये कहना था कि जो रिवायत है, रिवायत और जो अ, तजुर्बा है शायर का, इनफरादी तजुर्बा वो उसको कहता है, कि रिवायत और इनफरादी तजुर्बे का जो इम्तिजाज है वो बड़ी शायरी को जन्म देता है। तो ये इसमें कोई शुबा नहीं है कि रिवायत में जब एक नया तजुर्बा, एक नया इनफरादी एहसास उसमें शामिल हो जाता है, तो फिर वो शायरी जिंदा हो जाती है। साकर ने कई वाह। जगह इस बात का जिक्र भी किया है कि वो मर जाएगा, बहुत से लोग मर चुके हैं, वो भी मर जाएगा, मगर उसकी शायरी, उसके लफ्ज, उसके उसकी बातें वो जिंदा रहेगी। तो एक तरह से वाह अब ये हमारी मौजूदा सूरत हाल है, देखिए आप। निकले सदफ की आंख से मोती जले हुए, वाह निकले जले सदफ की आंख से मोती जले हुए, और टूटे हैं चांदनी से शगुफे जले हुए। टूटे हैं चांदनी से शगुफे है एहतमामे गिरियाओ मातम चमन चमन, है वाह है एहतमामे गिरियाओ मातम चमन चमन, और रखे हैं मक्तलों में जनाजे सजे हुए, भाई। रखे हैं क्या मक्तलों कहते में जनाजे सजे हुए, और बेवजह तो नहीं है चमन की तबाहियां, बेवजह तो नहीं है चमन की तबाहियां, कुछ बागबां हैं बर्को शरर से मिले हुए, वाह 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 कुछ बागबां हैं बर्को शरर से वाह मिले हुए। और सागर, ये वारदात सुखन भी अजीब है। सागर, ये वारदात सुखन भी अजीब है, नगमा तराजे शौक हैं, लब हैं सिले हुए। वाह वाह बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत। बहुत लुत्फ आया डॉक्टर अजीम साहब, बहुत आपके अच्छे। बहुत करीबी दोस्त गजनफर हाशमी साहब ने भी ज्वाइन किया है।
وہ مغالطے میں تھے رضوان صاحب کے اس طرح پروگرام یہ کل ہو رہا ہے، غضنفر ہاشمی صاحب بھی موجود ہے محفل میں غالباً. اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم، ویلکم. آئی تو نہیں ابھی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر نجیب صاحب، بہت بہت جی شکریہ. اتنی جی ساری باتیں سیکھنے کو ملی اور اتنے سارے آپ نے پہلو اجاگر کیے، سب بہت سارے معاملات. اور رضوان بھائی قابل ذکر بات یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب اپنی فیملی کی نجی وزٹ پہ آئے تھے، نہ ان کو کوئی کتاب، نہ کوئی نسخہ، نہ کوئی بیاض. میں نے پوچھا ڈاکٹر صاحب کوئی چیز مہیا کر دوں، کہنے کی کیسی باتیں کر رہے ہو ریاض، ساغر پہ گفتگو کرنے کے لیے کاغذ پڑھوں گا میں. کیا بات ہے، کیا ارے بات ہے. واہ واہ، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ ایک ایسی اہم محفل ہے اور ایسی اہم بات چیت اس پہ ہوئی ہے کہ اسے ریکارڈ کر کے ایک آرکائیو کریں گے، اور انشاءاللہ ہم خود بھی سنیں گے بار بار اور دوستوں کو بھی سنائیں گے. بہت بہت شکریہ، بے بہت شک. شکریہ. تو ڈاکٹر صاحب آپ ٹھہریے جتنی دیر تک جی آپ میں تھوڑی دیر ٹھہر بیٹھتا ہوں. جی سکیں. جی جی میں 1 بجے تک بیٹھتا ہوں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ. تو اب ہم اپنی اگلی مہمان کو دعوت دیں گے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. نیازی صاحب آپ کچھ بولنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں بس نہیں مونا شہاب صاحبہ کو آپ مدعو کیجیے. جی. شاعرہ ہیں، نثر نگار ہیں، ٹی وی اینکر ہیں، ہماری بہن ہیں، اور 3 مجموعات کلام منظر عام پر آ چکے ہیں. ادب کی ایک معروف اور باصلاحیت شخصیت ہیں. غزل بنیادی طور پر کہتی ہیں، اس کے علاوہ دیگر اصناف میں اپنا لوہا منوا چکی ہیں. 2 اشعار ان کے کہ دن ڈھلے گھر سے نکلتے ہو کوئی بات تو ہے، واہ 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 دن واہ واہ. ڈھلے گھر سے گھر نکلتے سے ہو نکلتے ہو کوئی بات کوئی تو ہے. بات تو واہ ہے، واہ. تم جو سڑکوں پہ ٹہلتے ہو کوئی بات تو ہے، واہ میں بھی واہ بالوں میں سجا لیتی ہوں ہر شام گلاب، تم جو خوشبو سے بہلتے ہو کوئی بات کوئی تو ہے. کیا واہ بات. واہ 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 واہ. کرما کیا کہنے کیا. مولانا شہاب صاحب. واہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر رضوان. میں ابھی تک جو وہ ایک سحر ہے وہ میں آپ کی گفتگو کے سحر میں گرفتار ہوں. ڈاکٹر نجیب جمال کی اس قدر آپ نے سیر حاصل گفتگو کی سر کہ اس سے نکلنا مشکل ہے. بہرحال ساغر صدیقی کا نام تو سنتے ہی جو ہمارے ذہن میں تصور آتا ہے وہ ایک پھٹے پرانے کمبل میں فٹ پاتھ پہ بے یار و مددگار ایک عجیب قسم پرسی کے عالم میں پڑا ہوا ایک عظیم شاعر. یہ پہلا تاثر ہے جو ہم سب کے ذہن میں آتا ہے. ساغر صدیقی کی یہ تصویر ہمارے دل میں ایک دکھ کی کیفیت پیدا کرتی ہے، خلش پیدا کرتی ہے اور ہمیں بہت افسردہ کر دیتی ہے یہ جو ان کی تصویر ہے. اسی لیے انہیں غالباً شاعر درد کہا گیا ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ خود اپنے جو بھی ان کا حال تھا اس میں مست رہتے تھے، مست ملنگ تھے. وہ شاید حالات سے انہوں نے سمجھوتا کر لیا تھا یا پھر دنیا کی بے اتنائی برداشت کرنے کی عادت ڈال لی تھی. بہرحال امرتسر سے لاہور تک کا جو سفر تھا وہ ایک صوفی شاعر بن چکے تھے وہ اس وقت تک حالات کی وجہ سے. زمانے سے بے نیاز مست ملنگ شاعر جو کچھ اس زمانے میں ان پہ اچھی یا بری گزری ساغر صاحب پہ، وہ ایسا کچھ ہوا کہ سونا تب تب کے کندن بن گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ انہی حالات میں جو ہے ان کا مذہب کی طرف جو رجحان تھا نا وہ بہت زیادہ گہرا ہو گیا تھا. وہ رجحان اللہ باری تعالیٰ کی ذات سے ان کی قربت
اور رسول اللہ کی ذات سے ان کا والہانہ عشق ان کو حمد و نعت کی طرف کھینچ کے لایا تھا. تو وہ کچھ ایسی سی کیفیت ان پہ طاری ہو گئی تھی، ایک جیسے ہم ایک روحانی کیفیت کہتے ہیں، وہ ایسی طاری ہو گئی تھی. اور وہ ایک ان کے اندر ایک درویش ولی کی اندر کا وہ یا حق کا جو نعرہ ہے نا، وہ بلند کرنے پہ وہ آمادہ ہو گئے تھے. حق داتا جو ہے وہ ان کا اس زمانے میں وہ جا کے داتا نگری میں گئے اور وہاں پہ وہ ان کے مزار پہ داتا صاحب کے مزار پہ جو ہے لاہور میں وہ پڑے رہتے تھے. اور یہ ایک میرے خیال میں ایک اسپرچول اسٹرینتھ جو تھی نا، وہ چیز ان کے اندر یہاں پیدا ہوئی. سکون ڈھونڈنے کے لیے کبھی کبھی وہ کبھی کسی دربار پہ، کبھی کسی پیر کے اس پہ مزار پہ وہ اپنا وقت گزارنے لگے. اور آخر میں وہ تمام جگہوں سے ہوتے ہوئے، مزاروں سے، سرائے سے، کبھی کہیں وہ اینڈ اپ ہوئے آ کر فٹ پاتھ کے اوپر. اور ظاہرہ ان کا جیسے کہ ڈاکٹر نجیب نے فرمایا کہ مجذوبوں والا ان کا حلیہ ہو گیا تھا اور لوگ ان کو قلندر سمجھنے لگے تھے، ظاہر انہی وجوہات کی بنا پہ. بوسیدہ کمبل کے علاوہ جیسا کہ ڈاکٹر نجیب نے بھی بتایا کہ ایک تھیلا ان کے پاس ہوتا تھا جو ان کا کل اثاثہ تھا، کاغذ و قلم. لیکن ان کی حمد و نعت کی شاعری نے بھی وہ جگہ بنائی ادب میں جو شاید بہت کم شعراء کو نصیب ہوئی ہے، کیونکہ حمد و نعت لکھنا کوئی آسان نہیں ہے. قلم ہاتھ کانپنے لگتا ہے حمد و نعت لکھنے میں. آپ کا جو اس کے لیے ایک سچا جذبہ چاہیے ہوتا ہے، محبت عشق کا جذبہ چاہیے ہوتا ہے، جو ان میں موجود تھا. آپ نے جیسا کہ ہم کا ہی شعر میں کہوں گی اس کو کہ آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں، آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں. لوگ کہتے ہیں کہ ساغر کو خدا یاد نہیں. یعنی وہ کہنا چاہتے تھے کہ میں مدہوش ہوں تو کیا مطلب، اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ مجھے خدا نہیں یاد، بلکہ ان کی جو قربت تھی مذہب سے، خدا سے، رسول سے. میں سمجھتی ہوں کہ مذہب کی طرف ان کا رجحان جو ہے وہ اس زمانے میں جب وہ ایک پھٹے پرانے کمبل میں پڑے ہوتے تھے اس زمانے میں زیادہ ہوا. کیونکہ جب انسان پہ مصیبت کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں تو وہ قدرتی طور پہ راغب ہوتا ہے اپنے پیدا کرنے والے کے طرف راغب ہوتا ہے، کیونکہ صرف اس کو وہی آسرا نظر آتا ہے. آپ کی نعت کی چند اشعار میں یہاں پیش کرنا چاہوں گی. بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے، بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے، شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے. قافلے والے بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں، قافلے والے بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں، دور تک راہ دکھانے کے لیے آپ آئے. قافلے والی بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں، دور تک راہ دکھانے کے لیے آپ آئے. کہ جو ایک خضر راہ کی حیثیت سے ہم اپنے پیارے نبی کو دیکھتے ہیں، ان کی جو بھی انہوں نے امت کے لیے کیا، جو بھی انہوں نے ہمارے لیے کیا اور جس طرح ہم کو راہ دکھائی، وہاں وہ بیان انہوں نے کیا اس شعر میں کہ دور تک راہ دکھانے کے لیے آپ آئے. جب بھی نعت حضور کہتا ہوں، ذرے ذرے کو طور کہتا ہوں. واہ واہ. جب بھی نعت حضور کہتا ہوں، ذرے ذرے کو طور کہتا ہوں، شام بطحا کی ظرف شانی کو، شام بطحا کی ظرف شانی کو مطلع صبح نور کہتا ہوں. تو ایسے ایسے ان کی جو ذہن میں جو ان کی جو بھی صورت آتی تھی، جو بھی وہ مطلب محسوس کرتے تھے پیارے نبی کی ظاہر قربت میں، محبت میں، وہ انہوں نے اشعار میں اس طرح سے ڈھالا ہے. اور ان اشعار سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ان کی نس نس میں، خون میں
عشق رسول جو ہے وہ موزن تھا. تو یہ ان کا ایک بالکل الگ سے ان کا مطلب جو وہ تھا سلسلہ. ایک نعت میں آپ نے فرمایا کہ سبز گنبد کے لیے اشعار ساغر مرحبا. سبز گنبد کے لیے اشعار ساغر مرحبا، جگمگا کر زندگی کے ماہ پارے ہو گئے. کتنا خوبصورت انہوں نے اس کو سمجھے کہے کہ سبز گنبد نشانی ہے، ہمارے پیارے نبی کی نشانی ہے، اور اس پہ کروڑوں شعر کہے گئے ہیں. لیکن ساغر کہتے ہیں اپنی جگہ پہ کہ میں نے سبز گنبد کے حوالے سے جو شعر کہے ہیں وہ جگمگا رہے ہیں ماہپاروں کی طرح زندگی میں. تو وہ ایک جو شدید جذبہ ہے وہ یہاں نمایاں ہو رہا ہے. ایک اور جگہ انہوں نے فرمایا کہ محمد باعث حسن جہاں ایمان ہے میرا، محمد باعث حسن جہاں ایمان ہے میرا، محمد حاصل کون مکان ایمان ہے میرا. کہ وہ نبی کی محبت میں جو ہے سبحان اللہ ان کی آپ یہ دیکھیں کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے ان کے ایمان کی پختگی. جس طرح ان کا ایمان، چاہے وہ جس صورتحال میں بھی تھے، سڑک پہ پڑے ہوئے تھے، ان کو نشے کی لت لگی ہوئی تھی، لیکن ان کی جو سول تھی، ان کی جو روح تھی وہ مبتلا تھی محبت میں حضور کی اور اللہ تعالیٰ کی. تو یہ ایک بڑی عجیب سا کمبینیشن مجھ کو لگتا ہے بار بار کہ ایک طرف تو وہ دنیا سے کھنچ رہے ہیں، دوسری طرف وہ راغب ہو رہے ہیں اللہ رسول کی طرف. آخر میں 2 شعر نعت کے میں اور پیش کر چلوں کہ جس میں آپ جذب کی ایک عجیب سی کیفیت محسوس کریں گے. ہمیں جو یاد مدینے کا لالہ زار آیا، ہمیں جو یاد مدینے کا لالہ زار آیا، تصورات کی دنیا پہ ایک نکھار آیا. ہمیں جو یاد مدینے کا لالہ زار آیا، تصورات کی دنیا پہ ایک نکھار آیا. کبھی جو گنبد خضرا کی یاد آئی ہے، کبھی جو گنبد خضرا کی یاد آئی ہے، بڑا سکون ملا، بڑا سکون ملا ہے، بڑا قرار آیا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ وہ کس طریقے سے اپنے اس بے چین دل کو سکون دے رہا ہے ذکر رسول میں، ذکر اللہ میں. پھر وہی نبی مکرم کی ذات سے وابستہ جو انہوں نے صحرا کو لالہ زار کہا ہے. یہاں پہ جو میں نے ابھی ایک شعر پڑھا، ہمیں جو یاد مدینے کا لالہ زار آیا، جو انہوں نے صحرا کو لالہ زار کہا ہے، تو ان کے تصور میں سکون کی کیفیت ہے. مجھے چلتے چلتے اس شعر پہ جو ہے نا، مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ جرمن پوئٹ گوئٹے نے حضور اکرم کی ذات کے بارے میں، ظاہر بڑے بڑے مغربی جو شاعر تھے رہنے والے، انہوں نے حضور اکرم کی ذات ایک ایسی ذات تھی کہ انہوں نے لکھا ہے، ان کی عظمت کا اعتراف کیا ہے، اور انہوں نے جو بھی لکھا ہے ایک روحانی کیفیت میں لکھا ہے. تو گوئٹے نے جو حضور اکرم کی ذات کے بارے میں لکھا ہے، تو اس نظم کو اس نے نغمہ محمد کا نام دیا. اور انہوں نے اس نظم میں انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک پانی کے چشمے سے تشبیہ دی، ٹھنڈے پانی کے چشمے سے، کہ جو پہاڑوں سے اترا، جہاں دنیا کی مختلف اس میں گزرا، وادیوں سے گزرا اور میدانوں میں گزرا، اور آخر کار ریگزاروں کو سیراب کرتا چلا. یعنی کہ ایک جو ان کی کیفیت اس نے بیان کی ہے. یہاں ساغر مدینے کو لالہ زار کہہ رہے ہیں، یہ ان کی ذہنی قوت اور ان کے دل کی روشنی ہے جو ان کو یہ کہنے پہ مجبور کر رہی ہے. بہرحال اس عظیم شاعر کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں کہ جس نے دنیا سے بے نیاز ہوئے وہ، لیکن اپنی ذات میں ایک دنیا آباد رکھی. تو وہ تھے ہمارے ساغر صدیقی.
मोना साहब, यहाँ आ, जरा से मुझे याद आ रहा है, किसी महफिल में आपने मंजूम खराज अकीदत पेश किया था सागर को, अगर वो शेर याद है तो सुना दीजिए, अभी तक मेरे कानों में गूंज रहे हैं वो। जी जी, वो कुछ शेर मैं आपको यहाँ बताती चलूं कि काफी अरसे पहले एक रिसाला निकलता है कराची से, दुनियाए अदब। उसमें सागर सिद्दीकी के ऊपर पूरी एक कहानी छपी थी। तो वो कहानी मैंने पढ़ी और मुझे इतना मतलब इतना मुतासिर किया उस कहानी ने सागर की, कि मैंने उसके ऊपर मतलब उनकी जो भी वो थे उस पर मैंने कुछ अशआर लिखे, और ये मेरी नई किताब में शामिल है, जो ताज़ा तरीन किताब है उसमें शामिल है। जी इरशाद। तो वो अशआर ये हैं कि कलाम कर रहा था रब से जो कबीर मर गया। ये उनकी वफात के हवाले से है। कलाम कर रहा था रब से जो कबीर मर गया, दुआएं बांटता था सबको जो फकीर मर गया। मर गया। कलाम कर रहा था रब से जो कबीर मर गया, दुआएं बांटता था सबको वो फकीर मर गया। सुना है उसकी पोटली में एक फटी बयास थी। क्या बात है। सुना है उसकी पोटली में एक फटी बयास थी, वही के जिसकी शायरी थी बेनजीर मर गया। वही वही के जिसकी शायरी थी बेनजीर मर गया। कि न जाने उसके सर पे क्या अजब जुनू सवार था, न जाने उसके सर पे क्या अजब जुनू सवार था, जमीन पे खींचते हुए वो एक लकीर मर गया। वाह, जमीन पे खींचते हुए न जाने उसके सर पे क्या जब जुनू सवार था, जमीन पे खींचते हुए वो एक लकीर मर गया। और जिसे पुरानी एक कबा में चैन था, सुकून था, जिसे पुरानी एक कबा में चैन था, सुकून था, पहन के वो लिबास से रेशमो हरीर मर गया। और अभी तो टुक वो रोते रोते सो गया था बेखबर, अभी तो टुक वो रोते रोते सो गया था बेखबर। ये कौन कह रहा है देखो हाय मीर मर गया। वाह, ये कौन कह रहा है देखो हाय मीर मर गया। और कतार लंगरों की, जैसे कि उन्होंने फरमाया कि वहां पे एक तरह से लंगर बंटते हैं और उनको एक पीर की हैसियत से लोग देखने लगे कि कतार लंगरों की रोज लग रही है अब यहाँ, कतार लंगरों की रोज लग रही है अब यहाँ, किसी का पीर ये सुना है पिछले पीर मर गया। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। किसी का पीर ये सुना है पिछले पिछले पीर पीर मर गया। वाह। कि खुली खुली फजा में उड़ रहा था जब तलक तो खैर थी, खुली फजा में जब तलक उड़ रहा था जब तलक तो खैर थी, मोहब्बतों का जब हुआ ये दिल असीर मर बहुत गया। वाह और आखिरी शेर इस हवाले से है कि जो उनको देखना पड़ा उन लोगों के लिए कि जिनकी वजह से उनको ये सारा कुछ बेइतनाई का दुख सहना पड़ा, कि जनाबे वाला ताजियत मेरी कबूल कीजिए, जनाबे वाला ताजियत मेरी कबूल कीजिए, सुना तो दुख हुआ कि आपका ज़मीर मर गया। वाह, वाह। सुना तो दुख हुआ कि आपका ज़मीर मर गया। क्या बात, क्या बात। कलाम कर रहा था रब से वो कबीर मर गया, आहा, दुआएं वाह बांटता वाह था सबको जो फकीर मर गया। वाह बहुत वाह वाह शुक्रिया। वाह वाह, बहुत बहुत वाह शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह। कैसी जबरदस्त आपने पहलू उजागर किया है उनकी नात और नात गोई और हम। देखिए गजनफर हाशमी साहब शायद आ गए हैं, मैंने बीच में देखा बिल्कुल था। बिल्कुल, गजनफर हाशमी साहब मौजूद हैं और रक्षिंदर नवेद साहबा थी, जी, वो इन हैं सबको बल्कि मैं सामने, इधर ही ये हूँ, अगर सामने मैं है, सुनाई बिल्कुल दे है। रही हूँ तो। अस्सलाम वालेकुम, मैं यहाँ शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि आपके जी तवज्जो से रक्षिंदा की सूरत नजर आ गई मुझे। देखिए जरा देखिए। मुझे भी सबको देख के बहुत अच्छा लग रहा है, सुकून मिल रहा है मुझे। ये वाह वाह। शिकागो में जाके गायब हो गए हैं। नहीं नहीं, हम नहीं, खुदा खींच के ने चाहा बुलाएंगे, तो कहीं ना कहीं मुलाकात हो जाएगी। हम वेलकम उन्हें खींच के रक्षिंदा। बुलाएंगे बच्चे। थैंक यू, थैंक यू। तो थैंक यू, थैंक्स फॉर कमिंग। आई नो सब लोगों का
स्केड्यूल बिजी है। गजनफर भाई, बहुत शुक्रिया, आप ह्यूस्टन से हमारे साथ मौजूद हैं। नहीं, बहुत शुक्रिया आपका। बड़ा अच्छा लगा आपको कि देख के आपने बड़ा अहम काम किया है ये सागर को याद करके। और रियाज नियाजी साहब का भी शुक्रिया कि वो भी आपके साथ हैं। और बिल्कुल। मुझे इरफान भी नज़र आए हैं। और जी, आप लोग ये अच्छे काम करते रहते हैं, हमें अंदाज़ा है और खुशी है कि हम शामिल हैं आज। बहुत शुक्रिया, बहुत आपकी शुक्रिया। मोहब्बत गजनफर बहुत साहब। अच्छे मुन्ना तो आपके। अब हम चाहेंगे कि जनाब इरफान मुर्तज़ा साहब को मदु करें कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। दुनिया उर्दू अदब का एक मारूफ नाम है, अदीब, मुसव्विर, शायर, ऑर्गेनाइजर और बहुत कुछ। अपनी शायरी में मोहब्बत, एहसास, जिंदगी, इंसान दोस्ती, सब कुछ समाये हुए हैं। आपके कलाम में सादगी है, गहराई है। 6 शेरी और अदबी किताबों के मुसन्निफ हैं। वाह। उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग़ में मुसलसल मसरूफ़ हैं। आ, नुमाया नाम है। और हाल ही में 2 किताबें, मुकालमात इरफान और तस्वीरें, पाकिस्तान की एक मारूफ यूनिवर्सिटी के एमफिल के कोर्स में शामिल हुई हैं। हमारी बहुत खुशनसीबी है कि हमारे साथ मौजूद हैं। तो आइए उनसे सागर सिद्दीकी के बारे में सुनते हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप इतनी इज्जत दे देते हैं। और आप लोगों के तवज्जुह से सब लोगों से मुलाकात हो जाती है। काफी अरसे बाद रक्षंदा को भी देखा। हाँ, रक्षिंदा। वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम रक्षिंदा। गजनफर के साथ इनको भी सलाम। सुबह रोशन हो गई आप सबको देख के। काफी वेस्टर्नाइज्ड हो गई हैं यहाँ के, ये देख रहा हूँ मैं। आज यहाँ इस्लाम बहुत ज्यादा है बाबा, मैं तो डर गई हूँ। इस मौके से फायदा उठाते हुए गजनफर, मैं तो ये कहूंगी खूबसूरत से खूबसूरत होती जा रही है। हाँ, बिल्कुल। कह सकते हैं। जैसे वो रिजवान, जैसा देश वैसा भेष। ऐसे ही, सही है। ऐसे। अमीर है हमें भी नहीं, मौका हम मिल पे जाए ना यहाँ आके जब भी अपने आप लोगों देश से गपशप करते हैं इरफान मुर्तजा साहब की जी गुफ्तगू सुन ले जरा। जी इरफान मैंने कहा इरफान कि साहब। जरा मौका एक ऐसा आ गया। इरफान भाई से पहले मैं जरा एक चीज अर्ज करना चाहूंगा अच्छा, अमीन हैदर साहब भी हैं, वाह माशाल्लाह। कि एक जश्न उर्दू का एहतमाम हो रहा है यहाँ 17 अक्टूबर को। तो मैं तो ये चाहूंगा कि आप सब दरख्शां सितारे हैं उर्दू के, तो प्लान कीजिए, तशरीफ लाइए, उस प्रोग्राम की रौनक में इजाफा फरमाइए। जश्न उर्दू इंशाल्लाह फ्लायर और उसकी सारी चीजें तरतीब दी जा रही हैं। जैसे ही वो मुकम्मल मैं सबकी खिदमत में पेश करता हूँ उनसे। अमीन, आप जो काम करते हैं बहुत अच्छा करते हैं, माशाल्लाह। बस आप बेशक। मोहब्बत है और अल्लाह करे कि बस अल्लाह ताला इज्जत रखें और आप सबकी मोहब्बतें शामिल हैं उसमें। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इरफान के मुंतजिर हैं हम। तो इरफान महफिल के गायबाना सदर की इजाजत से ये अच्छा का है, ये अच्छा का है। अभी वो थोड़ी देर में गाड़ी में बैठ के कनेक्ट कर लेंगे। इरफान भाई वो कह रहे थे गाड़ी में बैठ के फोन से कनेक्ट करेंगे, कह रहे थे वो। तो सागर सिद्दीकी साहब से तस्वराती मुलाकात का तस्करा है। जी। तो जारी बातें, मेरी उनसे मुलाकात तो नहीं हुई, लेकिन मेरी किताब तस्वीरें में उनका एक मकालमा है जो मैंने लिखा था, तो वो पेश कर देता हूँ। बहुत और शुक्रिया। कि काफी अरसा हो चुका था, न तो सागर साहब की कोई इत्तला थी और न ही कभी उनका तस्करा किसी महफिल में सुनाई दिया। तो हमने सोचा कि चलो क्यों ना आज उनकी खैरियत ही पूछाएं। काफी अरसे पहले एक साहब ने जिक्र भी किया था कि उनकी न सिर्फ जिस्मानी सेहत बल्कि माली सेहत भी काफी नासाज थी। हम उनकी गली के नुक्कड़ पर ही पहुंचे थे कि कोने पर एक चबूतरे पर सागर सिद्दीकी एक कंबल में अपना जिस्म लपेटे बैठे थे। बाल बिखरे हुए थे, शेप बढ़ा हुआ था, चेहरे के तासुरात उन पर गुजरे तमाम हालात की कहानी लफ्ज ब लफ्ज सुनाने के लिए बेचैन थे। उनके नजदीक जाकर उन्हें मुखातिब करते हुए कहा, सागर साहब क्या बात है, आज आप अकेले क्यों बैठे हैं? हमें देखा तो हल्की सी मुस्कुराहट उनके चेहरे पर लम्हा भर के लिए नमूदार तो हुई, लेकिन दूसरे ही लम्हे उन्हीं उलझे हुए तासुरात ने उनके चेहरे पर अपनी दुकान सजा ली।
بولے یہ اور بات ہے کہ تم آئے ہو تو کوئی نہیں، وگرنہ غم تو یہاں بے شمار رہتے ہیں۔ واہ ہم نے کہا کیا اچھا ہے، واہ واہ۔ اور بس ایک بتایا تھا کہ آپ کی طبیعت ناساز ہے، آج ذرا کام سے فرصت ملی تو ہم آپ کے پاس آ گئے۔ بولے انقلاب حیات کیا کہیے، آدمی ڈھل گئے مشینوں میں۔ واہ ہم نے کہا آپ نے صحیح فرمایا، آج کا انسان تو واقعی ایک مشین بن کر رہ گیا ہے، کبھی کچھ تو کبھی کچھ، بس ایک کے بعد ایک مصیبت کا تاتا مدہ رہتا ہے۔ بولے عرفان میاں، ماحول کے تپتے صحرا سے، حالات کی اجڑی شاخوں سے، ہم اہل جنوں پھولوں سے بھرے دامن کی توقع کرتے ہیں۔ ساگر جی، آج کل انسان کے پاس رہی کیا گیا ہے سوائے امیدوں کے، اور اب تو انسان کیا کوئی اچھی توقع بھی نہ رکھے۔ یہ بتائیے آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ بولے کبھی تو آؤ، کبھی تو بیٹھو، کبھی تو پوچھو، ہماری بستی میں حال کیوں سوگوار سا ہے۔ بات کیا ہے صاحب، آپ کا موڈ کیوں خراب ہے؟ بولے تمہیں تو علم ہی ہے کہ نہ تو میرے حالات آج اچھے ہیں اور نہ کل اچھے تھے، بس جیسے گزارا ہو ہی جاتا ہے، مجھے تو ویسے کہیں ہوتا ہی نہیں، جاؤں بھی تو کہاں جاؤں۔ تو ایک صاحب نے مجھے اپنی ایک پرانی سائیکل دے دی تھی، اسی پر کہیں جانا ہوتا تھا چلا جاتا تھا۔ کل رات کسی کمبخت نے وہ سائیکل، ہم نے کہا یہ تو بہت برا ہوا، آپ نے تھانے میں رپورٹ لکھوائی؟ بولے عرفان میں ایک بات یاد رکھنا۔ ہم نے پوچھا وہ کیا؟ بولے جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، کیا بات تو خود ہی اس میں اگر رپورٹ لکھواؤں بھی تو کس کو، میری کون سنے گا وہاں؟ ہم نے کہا ٹھیک ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی وہاں کوئی نہ سنے، لیکن کوشش تو کر دیکھتے، شاید کہیں نہ کہیں سے کچھ پتہ مل جاتا۔ عجیب سی مسکراہٹ ان کے چہرے پر پھیل گئی، پھر بولے اس اندھیروں کے عہد میں ساغر کیا کرے گا کوئی اجالوں کا۔ کیا اچھا انداز ہے، اشارہ کرتے ہوئے انکار میں سر ہلاتے ہوئے کہا گدڑی کے پٹے ساغر، اجسام تخیل کیا ڈھانپیں، فریاد کے نقطے حیراں ہیں، درویش کی جھولی خالی ہے۔ عید نہیں کریں گے تم، ہماری بات کرتے ہوئے کہا مٹ گئی بربادی ہے دل کی شکایت دوستو، اب گلستان ہے میں نے ویرانے کا نام۔ ہم نے ان کی جان کرتے ہوئے کہا لیکن یہ بھی تو دیکھیں شکایت نہ کر کر کے آپ نے اپنی صورت ہی تبدیل کر لی ہے۔ ہنسے، پھر ہمارے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر بولے ہم فقیروں کی صورتوں پر نہ جا، ہم کئی روپ تھا زندگی کے وقتوں میں مسکرا کر گزار لیتے ہیں۔ صاحب ہمارا خیال ہے کہ انسان کو کسی دوسرے انسان سے جو کچھ اس پر گزرتی ہے کہہ دینا چاہیے، کیونکہ نہ صرف دل ہلکا ہو جاتا ہے بلکہ انسان کے اندر کی کڑواہٹ بھی کم ہو جاتی ہے۔ پھر سر اٹھا کر اور کویا ہوئے میں تلخیوں کے سائے میں پل ہوا ہے میرے غم کو سار زمانے کی تلخیاں، میں اکیلا، اللہ کا کرم ہے، فغاں ہے، درد ہے، سوز و فراغ و داغ و علم، ابھی تو گھر میں بہت مہربان بیٹھے ہیں۔ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ سامنے سے ایک محترمہ کا گزر ہوا، ہوا تیز چل رہی تھی اور ہوا سے ان سے اپنا دوپٹہ سنبھالا نہیں جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر ساغر صاحب نے کہا رنگی فضا میں جل گئیں خاموش تتلیاں، آنچل اڑے تو پھول ہواؤں سے ڈر گئے۔ اب یہ کہا ہی تھا کہ ایک تیز ہمک کا جھونکا آیا اور گلی میں گرد اڑا کر چلتا بنا، تو ساغر نے کہا اڑتا ہوا غبار سرے راہ دیکھ کر انجام ہم نے عشق سوچا تو رو دیا۔ ہم نے کہا ساغر جی یہ عشق و محبت بھی کیا چیز ہے، جسے نہ ہو وہ دنیا کا غریب ترین انسان گردانا جائے، اور جسے ہو جائے بھی۔ ہماری بات سن کر ساغر صاحب ہاتھ اٹھا کر بولے محبت مستقل غم ہے، محبت غم کا جو آنسو رنگ لائے ہیں وہی دامن کا شہ پارا۔ پھر ہمارے لگے میاں یہ تو بتاؤ یہ تمہیں فلسفی بننے کا بخار کب سے چڑھ گیا؟ اچھی خاصی کیا کرتے تھے تم اور اب بات سے بات نکالے جا رہے ہو۔ ہم نے کہا نہیں فلسفی بننے کا تو نہیں، لیکن آپ جیسے لوگوں میں اٹھ بیٹھ کر سیکھتے جا رہے ہیں۔ بولے گر بتا دیں گے بادشاہی کے، ہم فقیروں سے کر لو، ہم فقیروں سے دوستی کر لو، ہم نے کہا اسی لیے تو آ بیٹھے ہیں آپ کے پاس کہ آپ سے کچھ سیکھ ہی لیں۔
ہمیں بادشاہی تو نہیں چاہیے، ہاں یہ ضرور ہے کہ بس ابھی ہم نے بات پوری نہیں کی تھی، ہمارا سر اپنے ہاتھ سے اوپر کرتے ہوئے بولے عرفان میاں کہتے ہیں آنکھ آنکھ سے ملنا ہے بندگی، دنیا کے چھوڑ کام ذرا آنکھ تو ملا۔ ہم نے کہا بات جب آپ جیسے لوگوں سے بات کرتے ہیں تو لگتا ہے نہ تو ہمیں بات کرنے کا ڈھنگ آتا ہے اور نہ ہی مطلب یہ کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو زبان و ذہن دیا ہے اگر اس کا ایک حصہ بھی ہماری بات کرتے ہوئے بولے عرفان ایسے نہیں کہتے، تو میرا ہی حال دیکھ لو۔ ہاں پہلے کی بات اور تھی، نغموں کی ابتدا تھی کبھی میرے نام سے، تو کی انتہا ہوں مجھے یاد کیجیے۔ ہم نے جو جھجلائے ہوئے لہجے میں کہا ساگر جی یہ آپ مایوسی کی باتیں ہم سے نہ کیا کریں، بولے اب اپنی حقیقت بھی ساگر میرا کہانی لگتی ہے، دنیا کی حقیقت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول کہہ پائے تھے کہ پاس سے کچھ خواتین کا گزر ہوا، رنگ برنگے ملبوسات کے ساتھ ساتھ خوشنما چہرے، شوق آوازیں، یوں لگا جیسے ساگر صاحب کا موڈ ہی تبدیل ہو گیا۔ ہم نے کہا یہ عورت اللہ میاں نے کیا بنائی ہے، اچھے اچھوں کو برا اور برے بروں کو اچھا کر دیتی ہے۔ ہماری جانب دیکھتے ہوئے بولے اگر بس میں انسان میں عورت نہ ہوتی، ہائے ہائے بہت رنگین جنت نہ ہوتی، ستاروں کے دلکش فسانے نہ ہوتے، بہاروں کی نازک حقیقت نہ ہوتی، ہر ایک پھول کا رنگ پھیکا سا ہوتا، نسیمیں نہ ہوتی۔ ابھی بات یہاں تک پہنچی تھی کہ وہاں سے ایک مولوی صاحب کا گزر ہوا، وہ ساگر صاحب سے بیٹھ کر میاں صاحب کبھی کبھی اپنے عاقبت کے بارے میں بھی سوچ لیا کرو، یہ کیا ہر وقت گلی کے نکڑ میں بیٹھ کے وقت گزار دیتے ہو۔ ہم تو سمجھے کہ ساگر صاحب کو مولوی صاحب کی بات سن کر غصہ آ جائے گا، لیکن پہلے تو وہ مسکرائے، پھر مولوی صاحب بولے چشم ساگر کو نہیں خواہش جنت وائز، ساگر کو نہیں خواہش جنت وائز، تیرا ایمان کھلونوں سے بہل جاتا ہے۔ مولوی صاحب تیرے آتے ہوئے اپنے راستے ہو لیے، ساگر صاحب ہماری جانب دیکھ کر بولے عرفان میاں آؤ ایک سجدہ کر لے عالم مدہوشی میں، لوگ کہتے ہیں کہ ساگر کو خدا یاد نہیں۔ کیا بات، سے پہلے کہ ہم ساگر صاحب کے ساتھ مل کر سجدہ کرنے لگتے ایک صاحب ساگر صاحب کے سامنے آ کر رک گئے۔ شام کا اندھیرا پھیل چکا تھا، وہ ساگر صاحب کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھے، پھر بولے ساگر بھائی آپ یہاں، میں آپ کو تلاش کرتا پھر رہا تھا۔ ساگر صاحب ایک دم بولے مجھے تمہاری نگاہوں پہ اعتماد نہیں، میرے قریب نہ آؤ بڑا اندھیرا ہے۔ ساگر بھائی میں ہوں سلیم کی گلی میں ہی تو ہے، آپ سے کام تھا اس لیے چلا آیا۔ ساگر صاحب نے انہیں پہچانتے ہوئے انہیں اپنے قریب بیٹھنے کو کہا اور پوچھا انہیں کیا کام ہے۔ وہ صاحب بولے ساگر بھائی میرے خالہ کے بیٹی کی شادی ہے اگلے ہفتے، سب لوگ کہہ رہے تھے کسی سے سیرا لکھوانا ہے، تو میں نے کہا دور کیوں جاتے ہیں، اپنے ساگر بھائی جو ہے لکھ دیں گے ذرا سی دیر میں۔ ساگر صاحب نے جواب میں کہا میرے دامن میں شراروں کے سوا کچھ بھی نہیں، آپ کے خریدار نظر آپ سیرے کے خریدار نظر آتے۔ تو وہ صاحب بزد یہ دیکھ کر ساگر صاحب نے صاحب سے ان کے رشتہ داروں کے نام پوچھے، ہم سے قلم مانگا اور ایک کاغذ پر دیکھتے دیکھتے سیرا لکھ ڈالا۔ ان صاحب نے وہ کاغذ تھام اور ساگر صاحب کو کچھ پیسے دیے، پیسے دے کر ساگر صاحب بولے بہاریں ان دنوں دشتے بیاباں میں بھی آتی ہیں، کرم فرمائیے برسات کے دن ہے۔ یہ سن صاحب ہنسے اور جیب سے کچھ اور پیسے نکال کر ساگر صاحب کو دے دیے۔ ساگر صاحب نے پیسے لے کر رکھ لیے، سلیم صاحب بھی سیرا لے کر چلے گئے۔ ساگر صاحب نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا تو ایک دم انہیں کھانسی کا دورہ سا پڑ گیا، کھانسی تھی کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جب کھانسی کی آواز اور تیز ہوئی تو جس گھر کے آگے چبوترے پہ ہم بیٹھے تھے اس گھر سے ایک محترمہ کے چلانے کی آواز آئی، وہ کہہ رہی تھی ارے کیا ہمارے گھر کے آگے بیماری پھیلا رہے ہو، اپنے گھر کیوں نہیں جاتے۔ اس سے پہلے وہ کچھ اور کہتے، ساگر صاحب سے کہ جناب چلیے ہم آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے چلتے ہیں، کوئی دوائی تو لے لیں، کچھ نہ کچھ آرام آ جائے گا، آپ نے اپنی حالت خراب کر کے رکھ لی ہے۔ ہم نے فوراً قریب سے گزرتے ہوئے رکشے کو روکا اور ساگر صاحب کو لے کر ڈاکٹر کی جانب روانہ ہو گئے۔ ساگر صاحب کو بار بار کھانسی کا دورہ پڑ رہا تھا اور لگتا تھا کہ ساتھ ساتھ دوا خانہ بھی دور سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ ایک اسپتال نما بلڈنگ کے سامنے سے جب رکشہ گزرا تو ساگر صاحب بولے میاں کیا یہی ہے دوا خانہ؟ ہم نے انکار میں سر ہلایا تو بولے ہر قدم ساگر نظر آنے لگی ہیں منزلیں، مرحلے کچھ طے میری آوارگی سے ہو گئے۔ دواخانے پہنچ کر ہم نے ساگر صاحب کو سہارا دے کر رکشہ سے اتارا اور انہیں اندر لے گئے۔
डॉक्टर ने उनकी हालत देखी तो वो फौरन नर्स को कहकर खांसी का शरबत देने को कहा। जब नर्स एक प्याली में दवाई लाई तो सागर साहब नर्स की जानिब देखकर बोले, जामे मैं पीने से मेरा दिल चाहता है, बिखरी जुल्फों की घटाओं से लिपट कर रो लूं। डॉक्टर वाह को कमरे में शुरू किया और उनसे पूछा, जनाब आपने आज सारा दिन क्या किया? तो सागर साहब ने कहा, आज टूटे हुए सपनों की बहुत याद आई, आज बीते हुए सावन को बहुत याद किया। तो कहा, आपसे सपनों और सावन की बात नहीं कही, आपसे आपके दिन के बारे में पूछा है। ये कहकर डॉक्टर स्टेथोस्कोप के जरिए उनकी धड़कन सुनने की कोशिश की तो सागर ने कहा, दिल कि जिसको फकीर कहते हैं, एक उजड़ी हुई गली है अभी। उनकी डॉक्टर ने कहा, सागर साहब दिल की धड़कन काफी धीमी है और लगता है कि अभी डॉक्टर कुछ आगे कहता, सागर साहब जल्दी से बोले, मैं तेरी याद को यूं दिल में लिए फिरता हूं जैसे फरहाद ने सीने से लगाए पत्थर। हम ये गुफ्तगू सुनकर महसूस होते रहे। फिर डॉक्टर ने सागर साहब से पूछा, जनाब आपकी जिंदगी कैसी गुजर रही है? बोले, गम नसीबों की जिंदगी क्या है, हम गरीबों की जिंदगी क्या है, मर गए जिनके चाहने वाले क्या है। तब डॉक्टर ने कहा, जनाब आपको अपनी देखभाल करनी चाहिए, ये इस तरह गफलत दिल पर असरअंदाज हो सकती है। सागर साहब खामोश न रह सके, बोले, डॉक्टर साहब आता हो जिसे रस्म मोहब्बत का वजीफा, चलता नहीं उस पर गमे हालात का जादू। तो डॉक्टर ने कहा, लेकिन आप अपनी हालत भी तो देखें। फिर हमारी जानिब देखकर डॉक्टर साहब ने सागर साहब की जानिब इशारा करते हुए कहा, आप इन्हें ईसीजी के लिए ले जाइए, मैं ये टेस्ट लिख कर दे रहा हूँ, ये आप जरूर करा लीजिए। इससे पहले हम कुछ कहते, सागर साहब बोले, मियाँ डॉक्टर दिल की नादानियों पे गौर न कर, खोटे सिक्के भी। फिर डॉक्टर ने कहा, तफसील तो खैर टेस्ट के रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगी, लेकिन लगता है कि इनके दिल का ऑपरेशन जरूरी हो गया है। फिर सागर साहब की जानिब रुक करके डॉक्टर ने कहा, सागर साहब बड़े खर्चे के लिए तैयार हो जाएं। तो सागर साहब ने हमारी जानिब देखते हुए कहा, मुझको एक जहर का छलका हुआ सागर दे दो, मुझको इस दौर के इंसान पे हंसी आती है। ये कहकर उठे और बाहर। डॉक्टर ने कुछ वक्ती दवाएं लिखकर नुस्खा हमें थमा दिया। हमने बाहर आकर सागर साहब को साथ लिया और डॉक्टर की ऑफिस के बराबर वाली डिस्पेंसरी से जाकर उनके लिए दवाएं ली। रिक्शा किया और सागर साहब को साथ लेकर उनके घर की जानिब रवाना हो गए। रिक्शा उनके गली के बाहर ही रुक गया। सागर साहब रिक्शा से उतरे तो हमने दवाइयों का लिफाफा उनके हाथ में दे दिया। फिर हमने सागर साहब से दूसरे दिन आने का कहा कि उन्हें टेस्ट करवाने के लिए ले जाना है। तो बोले, मियां इरफान अब तुम कहाँ इतनी दूर आओगे, मैं खुद ही चला जाऊंगा। हमने कहा, नहीं सागर साहब नहीं, हमें मालूम है आप खुद कभी भी नहीं जाएंगे, इसलिए हम कल दोपहर तक आ जाएंगे, आपको लेने तैयार रहिएगा। तो हमारा हाथ अपने हाथ में लेकर कहा, इरफान मियां अल्लाह तुम्हें खुश रखे, हाँ बस दुआओं में याद रखा करो। बोले, इस फकीर के पास, हमने कहा बस दुआ में याद रखा कीजिए। बोले, इस फकीर के पास दुआओं के अलावा और है भी क्या कि दे सके? मियाँ बस तुम्हारे तो ये समझ लो, बेचारगी ये जीस्त का दामन न भर सका, हमने लुटा दिए खजाने दुआओं के। हमने उस इजाजत चाहिए और उन्हीं का शेर पढ़ा कि फिर मिलेंगे अगर बाहर आई, जिंदगी रह गुजर का मेला है। वाह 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 वाह, सारे हम सबके पसंदीदा अशआर वाह, क्या अच्छा अंदाज है भाई, सारे शेर भी सुने और एक कहानी भी सुनी आप। अच्छे कहानी गो हैं आप, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। तस्वीरें में 32 शोरा से गुफ्तगू है मेरी, जिसमें गालिब, दाग, जिगर, फानी सब हैं, ये इकबाल, फैज और अभी जो मकालमात इरफान आई उसमें यासिया गाना है, उसमें असगर गोंडवी हैं, उसमें मतलब बहुत बड़े बड़े लोगों से बैठ के मेरी गुफ्तगू हो गई। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि पढ़ने का एक बहाना मिल जाता है। तो दोनों में तो फॉर्मेट मुख्तलिफ है। अंदाज भी बहुत अच्छा है आपका, पढ़ने का अंदाज भी, सुनाने का भी बहुत शिगुफ्ता अंदाज है। रसंदा साहबा, ये इरफान साहब के साथ मकालमती गुफ्तगू का ये नवा प्रोग्राम है। इससे पहले और मुख्तलिफ शख्सियात पे इनके साथ कर चुके हैं। और अच्छी बात ये है कि एक कॉल पे तैयार हो जाते हैं, कितने ही मसरूफ हों मुझसे बहाना नहीं कर सकते बारे मोहब्बत के, इसलिए कि डरता हूँ आपसे। चलो मैं ये पूछ रहा था, नहीं इरफान के पढ़ने का अंदाज भी इतना दिलचस्प है ना कि आदमी एक खो जाता है उसमें। बिल्कुल, एक मुकालमाती महफिल होनी चाहिए। तस्वीरें और जो मकालमात इरफान है उसमें कोई फर्क है फॉर्मेट का, जिस तरह आपने मुलाकातें रकम की हैं? फॉर्मेट मैंने
رکھا ہے اس لیے کہ ابھی اس پہ تھیسس بھی لکھی جا رہی ہیں، اور کیونکہ ہر ایک فارمیٹ کا یہ ہے کہ ظاہری بات ہے ملاقاتیں تو ہر ایک سے مختلف جگہوں، کسی کے گھر ہم چلے گئے، داغ صاحب ہمارے پڑوسی بن کے آ گئے تھے، علامہ اقبال ہمیں راستے میں مل گئے تھے، غالب ہمارے کمرے میں موجود تھے، تو اور لیکن یہ نئی بات ہے، یہ بالکل نئی بات ہے، میرا خیال ہے اس سے پہلے کسی نے یہ تجربہ نہیں ہاں کیا. نہیں اتنا نہیں لکھا گیا. بہت اہم آپ نے یہ کام کیا. بالکل، بہت شکریہ، بہت شکریہ. تو نیازی یہ صاحب یہاں سے ساگر کا شعر ان کے اپنا عرفان بھائی کی نظر کہ روداد محبت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے، کیا بات اور 2 دن کی مسرت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے. اور یہ پڑھا تھا انہوں نے مقطع انہوں نے عرفان میاں نے کہ اب اپنی حقیقت بھی ساغر بے ربط کہانی لگتی ہے، دنیا کی حقیقت کیا کہیے، کچھ یاد رہی کچھ بھول گئے. بھائی یہ موقع جو ہے بار بار نہیں آتا. غزل پر ریاض بھائی ہمارے درمیان ہے. غزل پر بھائی سے میں چاہوں گا کہ کچھ جی غزل کچھ کہہ رہے ہیں. جی غزل کلمات ہمیں عطا کریں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ ریاض بھائی آپ نے یہ جو آپ کے اندر یہ جو جوہر ہے یہ ترنم والا، یہ آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا ہمیں، تاکہ ہم آپ کے ہم تو تاکہ شروع ہم سے آپ کے ساتھ مترنم تھے، ہم تاکہ تو ہم آپ مائل کے ساتھ ہیں. تاکہ ہم آپ کے ساتھ تعلقات میں نظر ثانی کر لیتے. اس کے بغیر تعلقات تم نے کچھ کم خراب کیے جو اور خراب کر لو گے. نہیں اس پہ فرق نہیں آنے والا اگر آپ کا خیال ہے. ترنم کے ایک ذرا سی بات بتا دوں آپ کو کہ ایک زمانہ تھا جوانی میں ہم ترنم سے پڑھا کرتے تھے. تو ہمارے ایک دوست ہیں زریاب نیازی، ان سے میں نے کہا یار زریاب آپ کے والد کا مجھ پہ بہت احسان ہے کہ انہوں نے مجھے یہ سجیشن دیا کہ آپ ترنم سے نہیں تحت میں پڑھے، کیونکہ اتار چڑھاؤ اور لوگوں سے ریلیٹ ہونے کا آسان طریقہ ہوتا ہے. تو زریاب نے بڑی حیرت سے کہا ترنم سے پڑھتے تھے. میں نے کہا، کہنے لگے ایک شعر سنائیے. تو میں نے ترنم میں ایک شعر سنایا تو کہنے لگے اب پتہ چلا والد صاحب نے کیوں منع. ساگر صاحب بھی اور بھی ترنم سے وجوہات ہو پڑھتے تھے. سکتی ہیں منع کرنے جی کی. ساگر صاحب کا ترنم بھی بہت اچھا تھا. یہی بات میں نے بالکل انہوں نے تو بہت عرصے بہت کم عمری میں پڑھنا شروع کر دیا تھا ترنم سے. تو رخشندہ نوید صاحب ابھی موجود ہیں، میں چاہوں گا کہ آپ کچھ کہیں. میں تو شکریہ ادا کرتی ہوں ریاض نیازی صاحب کا جو ہمیں ہمیشہ انوائٹ کر لیتے ہیں آپ لوگوں کی محفلوں میں. میں بہت محظوظ ہوتی ہوں اور بہت کچھ حاصل کرتی ہوں. آپ سب کا کلام سن کے بہت جی خوش ہوا. بے شک میرا بھی یہی حال ہے کہ ریاض نیازی صاحب یاد رکھتے ہیں اور ضرور انفارم کرتے ہیں. بہت اچھا لگتا ہے ایسے ادبی ستاروں کے درمیان اس چمک کو برقرار رکھے پروردگار. بہت اچھا لگتا ہے، بہت اچھا ہے. ایسے بہت کام ہونے شکریہ چاہیے. آپ کے آنے کا بہت شکریہ. جی رخشندہ آپ کچھ کہیں گی؟ جی میں سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گی نیازی صاحب کا کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا اور سب سے میری ملاقات بھی ہو گئی اور میں نے سب کو دیکھ بھی لیا. اور یقیناً ساگر صدیقی بہت زیادہ توجہ ان پر دینے کی ابھی ضرورت ہے، کیونکہ جتنے بڑے شاعر ہیں وہ جتنا ضخیم اور جتنا رچ ان کا کلام ہے اتنی ان کو ابھی تک میرا خیال ہے ہمارے تنقید نگاروں نے اور ہمارے تبصرہ نگاروں نے ان پہ کم توجہ دی ہے. میں ساگر صدیقی سے واقف ہوئی جب میں میٹرک کا امتحان میں نے پاس کیا. اس وقت تک میں شاعری پڑھتی نہیں تھی، لیکن میں لکھ کر کچھ ڈائریز بھر چکی تھی. تو میرے چچا اور چچی میرے مبارک دینے کے لیے میٹرک کے امتحان کی جو میں نے ٹھیک نمبروں میں پاس کیا تو وہ میرے لیے 3 کتابیں لے کر آئی، جس میں 2 کتابیں فیض احمد فیض کی نقش فریادی دست تہ سنگ اور ایک کتاب جس کا نام تھا لوح جنون. چھوٹی چھوٹی جلدوں میں وہ مختصر سی کتابیں تھیں.
جو آج بھی میرے پاس ہے. میں اس کا عرصہ نہیں بتاؤں گی کہ میری عمر فوراً ظاہر ہو جائے گی. اچھا کریں گے، نظر نہیں یہ آتی. دو کتابیں تھوڑی تھوڑی دمک زدہ، تھوڑی تھوڑی پرانی، لیکن وہ کتابیں مجھ سے الگ نہیں ہوئی. اور وہ دن اور آج کا دن کہ ساغر صدیقی جو ہیں میرے ساتھ ساتھ چلے، پھر ان کا سارے کلام کو میں نے پڑھا بھی اور اس سے سیکھا بھی اور اس سے میں نے جانا بھی بہت عرصے کے بعد. پھر میں نے ایک غزل کہی تھی جو مجھے لگتا ہے کہ اس وقت بھی میرے ذہن میں ساغر صدیقی کی زندگی سامنے تھی. وہ کچھ اس طرح ہے کہ آسماں اس کے لیے اور زمین اس کے ساتھ، شہر کا آسماں اس کے لیے اور زمین اس کے ساتھ، شہر کا چل دیا ہر ایک حسین اس کے ساتھ، شہر کا چل دیا ہر ایک حسین اس کے ساتھ. اور وہ جو ایک شخص، وہ جو ایک پیڑ تلے شخص ہے بھوکا پیاسا، وہ جو ایک پیڑ تلے شخص ہے بھوکا کیا بات ہے. پیاسا، بوریا میرا لگا دی جو وہیں اس کے ساتھ، بوریا میرا لگا دی جو وہیں اس کے ساتھ. اور بس یہی سوچ کے میں بھوکی رہی کتنے دن، بس یہی سوچ کے میں بھوکی رہی کتنے دن، ہوگی ایک دعوت شیراز کہیں اس کے ساتھ، دعوت شیراز کہیں اس کے ساتھ. واہ واہ واہ. یہ ساری غزل جو ہے سمجھ لیجئے ذہن میں ساغر صدیقی تھے جب میں یہ کہہ رہی تھی. تو میں زیادہ وقت نہیں لوں گی، صرف ایک بات میں ضرور کہوں گی کہ آج بھی جب کوئی کہتا ہے کہ شاعر کون ہوتا ہے، کون لوگ ہوتے ہیں، یہ شاعر لوگ کیا ہیں، تو یہی کہا جاتا ہے کہ وہ میرا خیال ہے میری آواز آ رہی ہے. بالکل. جی بالکل آ رہی ہے، بالکل. تو آج بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ جو بہت دکھی ہوتے ہیں، وہ جو بہت دل جلے ہوتے ہیں، وہ جو عشق میں مات کھائے ہوئے ہوتے ہیں، زمانے کے ستائے ہوئے ہوتے ہیں، یہ آج سے نہیں برسوں سے ہم سنتے آ رہے ہیں. اور یہ کہیں آپ کہہ لیجیے سچ بھی ہے. لیکن جب ہم ساغر کو دیکھتے ہیں تو یہی تین باتیں واقعی میں ان تین باتوں نے ان کی غربت نے، ان کی بدحالی نے، ان کے دکھوں نے، ان کی تنہائی نے، ان کو زندگی نے جو نہیں دیا، محرومی نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ترا یہ عشق کی ناکامی میں، جس میں وہ کسی ایسی لڑکی سے عشق کر بیٹھے کہ جو ان کے والد صاحب نے ان کو قبول نہیں. اور وہ ایک بڑی خوبصورت داستان ہے. جی، اور وہ بڑی خوبصورت داستان ہے کہ وہ لڑکی پلٹ کے ان کے پاس آئی جب وہ دیوانہ ہو چکے، مجذوب ہو چکے، لاہور کے داتا دربار کے قریب کہیں وہ پڑے رہتے تھے، تو وہ لڑکی ان کے پاس آئی بھی، لیکن اس وقت تک وہ خود کو بھی فراموش کر چکے تھے. اور وہ اس وقت تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ساغر صدیقی نے اپنے دکھوں، اپنی تنہائی اور اپنے حالات کو اپنی طاقت بنایا. کون کہتا ہے کہ یہ دیوانہ شخص تھے، کون کہتا ہے وہ مجذوب تھے، یہ شعر کہنے والا شخص کتنا سیانا ہے آپ اس کا اندازہ خود کر سکتے ہیں. بہت بے شک بے شک. چوٹ لگنے کے تو لگتی ہے سبھی کے سینے پر، کہتے ہیں. جی، بھلے ان کا لباس فقیری تھا، میل تھا، گندگی تک آ گیا تھا، مگر ان کا ذہن، ان کا دل، ان کا قلم کتنا پاک، کتنا اعلیٰ، کتنی سچائی سے بات کہنے والا تھا. یہ چیز مجھے بہت ہمیشہ انسپائرنگ رہی میرے لیے کہ کہتے ہیں جی کہ کچھ شاعروں نے اپنی جان دے دی، اپنی خودکشی کری، لیکن انہوں نے زندہ خود کو اپنی شاعری کے ذریعے مکمل طور پر آخری دن تک زندہ رکھا. اور کہتے ہیں کہ لوگ ان کی چیزیں چرا کے لے جاتے تھے، ان سے چھین کے لے جاتے تھے،
उनकी शायरी खरीद के ले जाते थे। तो ये सिलसिला तो सुना है कि आजकल तो अब ये बाय प्रोफेशन एक प्रोफेशन बन गया है कि आप शायरी लिख कर देते हैं, और ये एक अलग कहानी है। लेकिन मैं समझती हूँ कि सागर सिद्दीकी की शायरी का एक एक लफ्ज, उसमें एक पॉइंट जो मैं भूल गई, दुख दर्द तन्हाई महरूमी गुर्बत एक मैनोशी, ये भी हमारे शायरों के साथ मंसूब है। मतलब इज फैक्ट, कहा जाता है कि जी लिखने वाला जो है पी कर अच्छा लिखता है। गो खवातीन अभी इसका उनका नाम कम आता है, हमारी किश्वर आपा हैं जो मर्दों के शाना बेशाना हम उन्हें देखते हैं, लेकिन मैनूशी ने जहां उनको खराब किया, जहां उनकी सेहत को तबाह किया, लेकिन मुझे तो लगता है कि वो उन्होंने इतनी आला शायरी पता नहीं किस लय में, किस तखय्युल की किस परवाज में इतनी खूबसूरत शायरी की। अगर इजाजत हो तो बस उनकी 2 गजलें जो मुझे मौजुआती मैं नहीं कहती, हालात की खास आप कह लीजिए, जो वो महसूस करते थे। वो कहते हैं कि दोस्त उनको पूछते थे जाकर कि आप सागर आप क्यों इतनी पीते हो, क्यों? तो वो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि मैं तलखिए हयात से घबरा के पी गया, घबरा के पी गया। मैं तलखिए हयात से घबरा के पी गया, गम की स्याह रात से घबरा के पी गया, और छलके हुए थे जाम परेशान थी जुल्फे यार, कुछ ऐसे हादसात से घबरा के पी गया, और मैं आदमी हूँ कोई फरिश्ता नहीं हुजूर, मैं आज अपनी जात से घबरा के पी गया। क्या और दुनियाए हादसात है, दुनियाए हादसात तो है दर्दनाक भी, दुनिया के हादसात से घबरा के पी गया। अब इतनी खूबसूरत शायरी, चलिए अगर उनको मैनोशी नहीं दी है तो हम उसको भी सर आंखों पे रखते हैं। तो एक और गजल है कि साज़े खामोश में नगमात ने दम तोड़ दिया। ये देखिए आज के जमाने की शायरी है, मैं समझती हूँ वो जमाना आज भी यहीं कहीं है, वो गुर्बत आज भी यहीं कहीं है, वो सियासी जुबों हाली आज भी मुआशरे का हिस्सा है, जिसको सागर सिद्दीकी ने महसूस किया है, जिसका असर लिया। तो कहते हैं कि साज़े खामोश में नगमात ने दम तोड़ दिया, वक्त की गोद में लम्हात ने दम तोड़ दिया, और अनगिनत महफिलें महरूमे चरागां हैं अभी, कौन कहता है कि जुल्मात ने दम तोड़ दिया। आज फिर बुझ गए जल के उम्मीदों के चिराग, आज फिर तारों भरी रात ने दम तोड़ दिया, और जिनसे अफसाना हस्ती में सलसल था कभी, उन मोहब्बत की रवायात ने दम तोड़ दिया, उन मोहब्बत की रवायात ने दम तोड़ दिया, और हाय आदाब मोहब्बत के तकाजे सागर, लब हिले और शिकायत ने दम तोड़ दिया। क्या बात है, क्या बात है, बहुत बहुत ये आज की गजल है, ये 100% आज की गजल है। तो मैं जब आप अगर शुरू में आती तो वो आरिफ बहालीम की आवाज में वो तलखी हयात से घबरा के पी गया, वो मैं आपको रिकॉर्डिंग इसको भिजवाऊंगा आपको रिकॉर्डिंग। हमने सुनी आवाज में। डॉक्टर सरवत आप कुछ कहना चाहेंगी? बस मैं एक तो शुक्रिया अदा करना चाहूंगी आपका और न्याजी साहब का और सब मेहमानों का, और दूसरी बड़ी अच्छी बातें हुई, और ख़ास तौर पे साहिब सदर के हवाले से एक मैं अभी तक उसी ट्रांस में, बहरहाल इरफान मुर्तज़ा साहब और मुना की गुफ्तगू क्या कमाल, और फिर उसके बाद सबसे पहले रख्शिंदा ने कितनी अच्छी बातें की। तो मैं लेकिन मेरे जहन में कुछ सवालात हैं जिन पर मेरे ख्याल में हम सब बात करेंगे, और इस गुफ्तगू ने, इस सारी सागर पे गुफ्तगू ने उन सवालात पर कुछ ऐसी गोशों पर रोशनी डाली है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं सिर्फ 3-4 बातें कहूंगी। कि एक तो इस पे बात होनी चाहिए कि जैसा कि रख्शिंदा ने भी अभी कहा कि शायर का दुख से क्या ताल्लुक है, और शायर क्यों उस ट्रांस में रहना चाहता है। देखिए ये सब जो
چاہے ہم اسے ایڈکشن کہیں، کوئی بھی کسی قسم کی بھی چیزیں لے، اس کے وہ اپنے لاشعور کی ان سطحوں پہ کیوں رہنا چاہتا ہے اور اس سے اسے کیا ملتا ہے. پھر رومی نے بھی کہا تھا نا کہ دکھ کا رستہ جو ہے وہ زخم سے ہوتا ہے، تو ہمیں دکھ سے محبت کیوں ہوتی ہے. پھر سماج میں جو ایک رائٹ اور لیفٹ برین کا مسئلہ ہے پورا، کہ جو فنکار آدمی ہے، صرف شاعر نہیں بلکہ کوئی بھی آرٹسٹ، وہ سماج میں اس طرح سے فٹ نہیں ہوتا، اس کو سماجی معاملات اور اس لیفٹ برین کے وہ سارے معاملات سے وہ دور کیوں ہوتا ہے. یہ ساری باتیں ایسی ہیں. جب ساغر صدیقی کی ہم شخصیت دیکھتے ہیں تو ان کے توسط سے، اور بہت سے ایسے جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے، ڈاکٹر صاحب نے اس پہ بہت گفتگو بھی کی تھی ایک دفعہ آرٹس کونسل میں، ڈاکٹر رضوان نے، اور میں اس میں شامل تھی کیونکہ، تو اس لیے میرے ذہن میں آتا ہے کہ اس پہ بہت اہم باتیں ہونی چاہیے. دیکھیے وہ شخص جو اتنا کامیاب ہے، جو اتنا اچھا ادب لکھ رہا ہے، لیکن وہ فردی سطح پر، سماج کی سطح پر کیوں اس طرح ناکام ہوتا ہے. پھر ذہنی مسائل کون سے ہیں، یہ سارا کچھ، کیونکہ غربت بھی ایک طرح سے اس سماجی سسٹم میں نہ شامل ہونے کے وجہ سے آہستہ آہستہ مسلط ہوتی ہے. ہجرت اس پہ کیا اثر کرتی ہے. یہ سارے بڑے سوال ہیں جو ساغر صدیقی اپنی بڑی شاعری کے ذریعے، عظیم شاعری کے ذریعے ہمارے سامنے رکھتے ہیں. میں صرف دو، کیونکہ ان کی نظمیں بھی بڑی کمال ہیں اور اس پر بات ہونی چاہیے اور ہوئی کہیں کہیں، لیکن اس پہ میں دو شعر جو انہوں نے عورت کے حوالے سے لکھے تھے میرے سامنے سے گزرے، کہ مسافر صدا منزلوں پر بھٹکتے، سفینوں کو ساحل کی قربت نہ ہوتی، ہر ایک پھول کا رنگ پھیکا سا رہتا، نسیم بہارا میں نکھت نہ ہوتی، خدائی کا انصاف خاموش رہتا، خدائی کا انصاف خاموش رہتا، سنا ہے کسی کی شفاعت نہ ہوتی. تو ساغر کی نظمیں بھی بہت اہم ہیں، اور غزلوں کا تو کیا کہنا، اور کتنی اچھی باتیں ہوئی اور کتنے اچھے گوشوں پہ نظر پڑی. میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی آپ سب کا جو تشریف لائے اور جنہوں نے اتنی اچھی گفتگو فرمائی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. دیکھیے یہ غضنفر ہاشمی صاحب اگر ہیں کچھ اپنے خیالات کے اظہار کرنا میں انہی کی طرف دوبارہ جانا چاہ رہا ہوں. جی جی چلے جی، بہت شکریہ. میں سوچا تھا کہ میں بس صرف سنوں گا، لیکن کچھ بات ایک آدھ نکل آئی. پہلے تو بڑا مزہ آیا اور بڑا لطف آیا عرفان کی گفتگو سے، مونا کی، رخشندہ کی، اور ابھی ڈاکٹر ثروت نے بہت اچھی گفتگو کی. ریاض نیازی صاحب آپ کی گفتگو میں نہیں سن سکا، یقیناً آپ نے بھی نجیب اچھی جمال گفتگو صاحب کی. کی گفتگو غضنفر تاخیر نجیب سے جمال آئے، صاحب، یا رخشندہ بھی جی ریکارڈ ہو رہا ہے، یہ میں آپ کو سب کو بھیجوں گا. جی مل جائے گا. نجیب جمال صاحب نے بھی بڑی کمال کی گفتگو. تو میں بس ایک آدھ بات کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ بہت ساری باتیں ہو گئیں. دیکھیے یہ جو مانا کے ساغر صدیقی صاحب بہت بڑے شاعر تھے، بڑے اہم شاعر تھے، اور بڑی یادگار شعر اور انہوں نے تخلیق کیے. اور ہم بھی، میں بھی جب گورنمنٹ کالج لاہور میں تھا اور ڈیبیٹنگ کلب کا ممبر تھا، اور ہم ڈیبیٹس کمپٹیشن میں حصہ لیتے تھے پورے پاکستان میں، تو ہم جو شعر پڑھتے تھے اپنی ڈیبیٹس میں، ان میں ان کے شعر بھی تھے، جیسے جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، تو صحت کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی. تو یہ ان شعروں میں ہمارا تعارف اس طرح ہوا تھا. تو ایک ایسا شاعر، ابھی ڈاکٹر ثروت نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ایک ایسا شاعر جو ہے وہ سماجی سطح پہ کیوں ناکام ہے، یہ وہ سوال ہے. میرے سوال دوسرے بھی ہیں. میرا سوال یہ بھی ہے کہ ایک ہم لوگ جو ہے نا، ہم لوگ شاعر ادیب جو ہیں وہ بہت شفاق ہیں ایک لحاظ سے. ہم اس دور میں بھی، جس دور میں ساغر تھا، اس دور میں بھی رائٹرز گلڈ بنی ہوئی تھی. اس دور میں بھی ساغر صدیقی جو تھا وہ ریزسٹنٹ اپنا ایک مزاحمتی شاعر تھا. اس دور میں بھی وہ اپنی انا اور خودداری اور اپنا جو ایک اس کا جو پندار ہے ایک شاعر کا، اس کو سلامت لے کے پھر رہا تھا. لیکن نہ ہی اس دور کے شاعروں ادیبوں نے، نہ ہی رائٹرز گلڈ نے، نہ ہی قدرت اللہ شہاب ٹائپ لوگوں نے اس کو اٹھانے میں، یا اس کی مدد کرنے میں، یا اس کو ایک ذمہ دار فرد بنانے میں اہم کوئی رول پلے کیا. ہو سکتا ہے کیا ہو، لیکن دیکھیے یہ رول ایک دفعہ نہیں کہ آپ جائیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایوب خان نے اس کو بلایا تھا اور وہ
उसको ढूंढा उन्होंने ढूंढा उन्होंने, लेकिन वो नहीं मिला उनको, ना ही गवर्नर हाउस में गया उनको, तो कई कोशिशें हुई उसकी, लेकिन ये कोशिशें कोई एक आध दफा करके खत्म नहीं कर देनी चाहिए। बिल्कुल। उस दौर में भी जो हम जिस दौर में हम रहते हैं, देखिए हम लोग जो हैं, हम जो कि मर जाए तो उसके बाद उसकी बातों को, उसके काम को, उसके वाकयात को फैंटेसाइज तो करते हैं, हम लोग फैंटेसाइज करते हैं, हम रोमांटिसाइज करते हैं, हम अपने नक्काद उनकी चीज़ों को लिखते हैं, मज़ामीन में उनका जिक्र करते हैं, लेकिन हम जब वहाँ होंगे तो हम वो कुछ नहीं करेंगे जो हम एक समाजी सतह पे एक फर्द के तौर पर जिम्मेदारी हम पे आयद होती है। बिल्कुल। तो वो जो एक शायर अदीब का एक फर्द था उस वक्त, जो उसके गिर्द बड़े बड़े नाम थे, अब मैं नाम नहीं गिनवाना चाहता, उन्होंने बिल्कुल नहीं कोशिश की, और मुशायरे में एक बड़ा कामयाब शायर जो है, वो बड़ा तरन्नुम वाला, और उसकी एक मांग थी, और अचानक वो गायब हो जाए और वो सड़क पे आ जाए, और वो पड़ा हुआ मिला एक दिन मरा हुआ एक जगह दाता दरबार के बाहर, तो किसी ने नहीं पूछा, किसी ने कुछ नहीं किया, किसी शायर अदीब ने, किसी हुकूमती एक तो ये खला है। दूसरा खला ये है कि और हम यहाँ भी आज भी ऐसा ही है, शायर अदीब ऐसे ही हैं, ऐसा कोई नई बात नहीं कर रहा, उस वक्त भी ऐसा ही था, अब भी ऐसा ही, अब भी ऐसा कोई हमें कोई मिल जाएगा, या हम तो खबर ले लेंगे अगले दिन। और आपको पता है सागर सिद्दीकी के मरने के बाद उस पे मकबरा बना है, और सागर सिद्दीकी मेमोरियल सोसाइटी बनी हुई है। बिल्कुल। तो उसकी जिंदगी में तो कुछ नहीं किया किसी ने। तो वो उम्र भर, वो कासवी साहब का शेर है कि उम्र भर संग जनी करते रहे अहले वतन, ये अलग बात के दफनाएंगे एजाज के साथ। तो हमारा उस कौम से ताल्लुक है, उस बिरादरी से ताल्लुक है। मैं शायद ज्यादा सख्त बात कर गया, लेकिन हम ऐसे ही हैं, हम ऐसे ही हैं। दूसरी बात यह है कि सागर, ये बड़ी तल्ख हकीकतें हैं जो हम लोग ना सुनना चाहते हैं ना कहते हैं, और ये कहना चाहिए, जब कोई कहना चाहिए, खुल के कहना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि ये मुझे तो लगता है कि कुछ शायरों ने उस जमाने के, या कुछ किसी ने जान के उनको इस नशे और इस पे लगा दिया। ये भी है, बड़ा शायर निकल रहा है। बात पूरी कर लें, फिर दूसरा मैं सागर सिद्दीकी के हक में एक बात नहीं करना चाह रहा, वो ये है कि देखिए सागर सिद्दीकी एक बहरहाल शायर को ऐसे नहीं होना चाहिए। उन्होंने क्या मॉडल पेश किया है हमारी नई नस्ल को, या हमारे पढ़ने वालों को, या हमारे भाई एक इश्क में नाकामी हुई है, आपके वालिदैन ने आपको कहा है कि जी नहीं हो सकता, उसका मतलब ये थोड़ा है कि आप निकल जाएं और आप एक जंगलों वाली जिंदगी गुजारना शुरू कर दें, और आप शेर अच्छे कह रहे हैं और आप सड़कों पे, फुटपाथों पे जिंदगी गुजार रहे हैं। जबकि एक नौजवान आदमी है, वो 40s में मरे हैं, वो उनकी कोई उम्र ज्यादा नहीं थी, 46 उम्र थी, और वो एक प्राइम कैरियर गुजार सकते थे सिर्फ अपने आप को ठीक करके। तो एक शायर अदीब को ये भी सोचना चाहिए कि आप एक मुकम्मल फर्द हैं, और एक ऐसे फर्द हैं, तख्लीक कार एक मॉडल होता है हर लिहाज से। तो खैर ये बात अब हम कह ही सकते हैं, उनके पता नहीं उन्होंने क्या सोचा होगा, तो ये क्या बीमारी है। तो बहरहाल ये मेरे है ये ऐसी वाहिद मिसाल है मेरा ख्याल है हमारे सामने। ये बात डॉक्टर साहब वो कहेंगे, एडिक्शन एक बाकायदा बीमारी है, और उसके साथ 10,000 साइकोलॉजिकल मसाइल हैं जिन पर अब बात होती है और उसका इलाज होता है। इन मुल्कों में तो फर्स्ट वर्ल्ड में बहुत होता है, हम तो तीसरी दुनिया के लोग हैं। यहाँ पे बताइए ना, सिल्विया प्लैथ, कौन लोग नहीं ऐसा हुए। देखिए ये ज़हनी मसाइल हैं, और उसके साथ इलाज, और फिर एडिक्शन अगर ज्वाइन हो जाए, जो कि हमारे मुल्क में ना कोई सहूलियात ना कोई, तो उसके साथ ये इश्क का मामला सिर्फ नहीं, इश्क गुजरता है और उससे निकलते हैं शोरा। तो यही तो कह रही हूँ, बड़ी अहम बातें, इन पे बात होनी चाहिए। बहुत अच्छे सवाल आपने गजनफर। गजनफर हाशमी साहब का जो दूसरा सवाल था, उसके जवाब में गजनफर को एक शेर देना चाह रहा हूँ कि तुम क्या जानो शराब की बातें, अल्लाह अल्लाह शबाब की बातें। ये जो आगे बढ़ते ये जो अब देखें तकरीबन 2 बजने वाले हैं, तो हम कंक्लूड करते हैं। और जो कुछ पैगाम गौसिया सुल्ताना साहब भी दानिशवर ने कुछ कहना चाहें। आखिरी बात गजनफर साहब की सपोर्ट में कहना चाहूंगा। गजनफर साहब ने जो नुक्ता उठाया वो हम फिर भूल गए। गजनफर साहब का मकसद ऑर्गेनाइजेशंस का बनाना, बिगाड़ना या इंसानी नफ्सियात को डिस्कस करना नहीं था, बल्कि वो ये कहना था
کہ جب آرگنائزیشنز بنتی ہیں ان کے مینیفیسٹ اتنے خوبصورت ہوتے ہیں تو وہاں پہ اس میں ویلفیئر کا خیال کیوں نہیں رکھا جاتا؟ ساری جو انجمنیں بنتی ہیں وہ خود ستائش کا شکار رہتی ہیں، ان میں الیکشنز کے چکر، ان میں طاقت کی رسا کشی، لیکن کوئی بھی شخص اس نہج پہ نہیں سوچتا کہ اس آرگنائزیشن کو ایک ایدھی ٹرسٹ کے طریقے سے ایک ویلفیئر آرگنائزیشن بنانا ہے جہاں پر ایسے افراد جو اب یہ ساغر صدیقی صاحب کا ہم حوالہ دے رہے ہیں، وہاں ان جیسے لوگوں کے لیے مدد بھی کی جائے، ان کے لیے کاؤنسلنگ بھی کی جائے. یہ ہیں وہ اصل کام جو کرنے کے. میں سمجھتا ہوں غضنفر صاحب یہ کہنے کی کوشش کر رہے تھے. بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ. اب ہم کنکلوڈ کرتے ہیں اپنے ساغر صاحب کے ہی 2 اشعار پہ. جی عرفان. ایک جملہ کہنا چاہوں گا میں یہاں پہ. پلیز. دیکھیں آپ ابھی سب بات ہوئی کہ ایوب خان نے ساغر کو بلایا، نہیں گئے، تو پھر شاید کیوں؟ اگر وہاں سے ان کو کوئی رتبہ ملتا، کوئی ان کو ایوارڈ ملتا، کوئی ان کو پیسے ملتے، کوئی ایسی چیز ملتی، نہیں گئے وہ، تو پھر اس پہ شکایت کیوں کر رہے ہیں؟ ساغر صاحب کا میں ایک بات پہلے یہ بتا دوں، میں صرف کہنے سے پہلے کہ ہی از مائی موسٹ فیوریٹ پویٹ. ٹھیک ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہمارے شاعروں میں ایک چیز ہے، ارے میاں میں نہیں جاتا مشاعرے میں تو یہ بھائی تو نہیں، تو پھر شکایت نہ کرو کہ کوئی آپ کا نام نہیں لے رہا. بہت صحیح عرفان، بڑا اچھا تجزیہ آپ کا. آپ خود اپنے آپ کو تو کہہ رہے ہیں کہ جی میں بہت بڑی چیز ہوں، میں تو نہیں جا رہا وہاں پہ. آگے آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کو، اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہے، اور صحیح کہا غضنفر نے کہ ابھی جیسے ان کو ستارہ امتیاز ملا، وہ اس لیے ملا کہ ہم تو نشان حیدر دیتے ہیں، ہم تو مردوں کو پوچھتے ہیں، زندہ کو کیوں دیں گے ہم. لیکن بات کہ کبھی کبھی نا انسان کو تھوڑا سا اپنے آپ کو یہ بھی کرنا چاہیے، بھائی ٹھیک ہے اگر کوئی ہمیں عزت دے رہا ہے نا، وہ عزت لے لیں، اگنور نہ کریں. یہ جو ایڈکشن کا مسئلہ ہے نا، ایڈکشن کا مسئلہ، میں چونکہ ایڈکشن اسپیشلسٹ ہوں اور دن رات کام ہی میرا یہ ہے. ڈاکٹر صاحب اور بھی کئی ایڈکشن ہیں، ان کا بھی علاج کر دیجیے. جی آپ کا الگ سے کریں گے، لیکن وہ جو مسئلہ ہے وہ یہ اتنا گمبھیر ہے کہ اتنے آرام سے وہ موٹیویشن ہوتی نہیں ہے معاملات میں. مطلب آپ ان کی عمر دیکھیں کہ 16 سال کی عمر میں ان کو شہرت ملی، 19 سال سے باقاعدہ مطلب ان کا وسیلہ روزگار شاعری ہو گیا، اور باقی غربت ختم ہوئی ان کی زندگی میں سے. لیکن صرف 19 سے 24 سال تک، صرف 5 سال تک ایسا رہا. اس کے بعد ان کو بھنگ، چرس، شراب، ہر طرح کا نشہ ان کے دوستوں نے اور جو بیٹھنے والوں نے، انہوں نے ان کو لت لگا دی. اب اس کے بعد 24 سے لے کے 46 سال کی عمر تک یہ شخص سفر کرتا رہا، اور ہو سکتا ہے لوگوں نے ہیلپ کرنے کی کوشش بھی کی ہو، لیکن ایڈکشن از اے ویری سیریس پرابلم. اس میں وہ اسپائرل کی طرح گھومتا رہتا ہے آدمی، اور باہر نکلنا اتنا آسان نہیں ہوتا. سارے ریسورسز کے باوجود بھی 100 میں سے صرف 40 لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس چنگل میں سے باہر نکل سکتے ہیں، اور یہ وہ تھے جو نہیں نکل پائے. اور اسی لیے یہ آج کی محفل تھی، اسی لیے کہ ہم ان سارے معاملات پہ بات کر سکیں. اور ایسے شاعر کو جو گمنام ہوتا جا رہا ہے اس کو یاد کریں. اور اتنا عظیم شاعر کہ ان سارے مسائل کے باوجود بھی وہ آخری وقت تک شاعری کرتا رہا، اور ایسی شاعری جو ہمیں آج تک یاد ہے. 2 شعر ان کے پڑھتا ہوں جو میں سمجھ رہا تھا کہ شاید اتنے شعر پڑھے جائیں گے تو یہ 2 شعر بھی شاید کوئی پڑھ دے گا، لیکن یہ میرے حصے میں آ گئے کہ چکرا کے گر نہ جاؤں اس تیز دھوپ میں، مجھ کو ذرا سنبھال بڑی تیز دھوپ ہے. چکرا کے گر نہ جاؤں میں اس تیز دھوپ میں، مجھ کو ذرا سنبھال بڑی تیز دھوپ ہے. دے حکم بادلوں کو خیاباں نشین ہوں، جام و صبح اچھال بڑی تیز دھوپ. بہت عمدہ. یہ ساغر کو سمو دیتے ہیں 2 اشعار. میں رضوان بھائی صرف آخر میں کہوں گا، اور نیازی صاحب کے آخری الفاظ کے بعد ہم بس صرف یہ ہے جو ذکر کیا غضنفر نے، آپ نے، کہ ایسے لوگوں کو یاد کریں. بھولی ہوئی صداؤں مجھے یاد کیجیے، قابل اجمیری کا بھی نام میرے لسٹ میں ہے.
एहसान बहुत, दानिश अरे पे भी काबिल इकराम है। करना है, हाँ, एहसान क्या दानिश बात पे है। करना है, वो भी काबिल बहुत उम्दा अजमरी पे शायर भी। आप ही लोगों की मदद से करूंगा मैं, और जरूर और होगा। इस काबिल दौर में अजमरी भी जो काबिल रियाज शोरा अजमरी या सारे, अदीब, रियाज हाँ इस भाई दौर आपने में भी हमें भी जो बुलाया शोरा हुआ है। और अदीब ऐसे हैं जो सफर कर रहे हैं, जैसे कि गजनफर ने कहा, बहुत जरूरी, हमें उस तरफ तवज्जो देनी चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए। बिल्कुल बहुत अच्छा। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का, आपका भी बहुत नवाजिश, जी, और बहुत अब शुक्रिया, हम इजाजत चाहते हैं। बहुत बहुत इनायत, शुक्रिया जनाब। बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।